अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, खाकसार डॉक्टर मोहम्मद यहिया फैज़ान ने ख़त्म नबूवत ग्रुप की जानिब से एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। और इससे पहले कि खाकसार मज़ीद कुछ अर्ज़ करे, मैं सिर्फ़ ये जानना चाहता हूँ कि आया मेरी जो आवाज़ है वो और तस्वीर आपको आ रही है? जी बिल्कुल, आपकी आवाज़ और तस्वीर अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक आ रही है। जी, जज़ाकुमुल्लाह तआला खैर जज़ा। जी मेरे भाइयों, जैसा कि आपको इल्म है, आज का जो हमारा मौजू है वो बहुत ही अहम मौजू है, और वो है आईने पाकिस्तान। जो आईने पाकिस्तान जो मौजूदा सूरत में है, वो आईने इस्लाम और बुनियादी इंसानी हकूक़ से मुतसादिम है। और ये हम क्यों कह रहे हैं, मैं क्यों कह रहा हूँ, और हमारे जो दूसरे जो पैनल में दोस्त आएंगे वो क्यों कह रहे हैं? हम इसलिए कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान से मोहब्बत रखते हैं। हम पाकिस्तान, तमाम जो जो पाकिस्तानी आमदी हैं वो पाकिस्तान के वफादार शहरी हैं, और हमें इस बात का इंतहाई दुख है कि आईने पाकिस्तान में बाज़ ऐसी तरामीम बाज़ सियासी लोगों की तरफ से, बाज़ फौजी डिक्टेटर्स की तरफ से कर दी गई, जिसका नुकसान कौन भुगत रहा है? हमारे प्यारे पाकिस्तानी भाई, हमारी बहनें भुगत रहे हैं। जब हम ये बात करते हैं कि आईने पाकिस्तान आईने इस्लाम के खिलाफ है, तो जाहिर है फिर हमें ये देखना पड़ेगा कि इस्लाम इस बारे में क्या रोशनी डालता है कि मुआशरे में रहने के लिए कौन कौन से क़वाइद व ज़वाबित जो हैं वो हुकूमतों को, वो इंसानों को, रहने वालों को वो देखने पड़ते हैं, उनको अपनाने पड़ते हैं। इन जो इस्लाम ने इस बारे में जो भी गाइडलाइन हमें दी हैं, उसको मुख्तसर तौर पर हमारे साथ मुस्लिम अहमदी भाई जो हैं वो तशरीफ़ रखते हैं। मैं चलता हूँ मुस्लिम अहमदी भाई की तरफ। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब जज़ाकल्लाह। जैसा कि सबसे पहले तो अपने तमाम सुनने वालों को मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो हम अपनी, जैसा कि आपने अपनी ऑडियंस को बता भी दिया है कि हम अपने मुल्क से मोहब्बत रखते हैं, और मुल्क से मोहब्बत जो है वो हमारे ईमान का हिस्सा है बुनियादी तौर पे। इसके आगे चलते हुए कि कुरान करीम जो बुनियाद है अकायद की और बुनियाद है कानून की, और खुदा ताला ने इंसानों को जो कवानीन दिए हैं उनमें सबसे पहले, डॉक्टर साहब अगर वो आप फाइल हमारे दोस्तों के सामने शेयर कर दें ताकि हम विद रेफरेंस बात की जाए और हमारे दोस्त उन रेफरेंसेस को खुद वेरीफाई भी कर सकें। जी जरूर। मैं इसको शुरू करता हूँ, आप दिखा दीजिएगा प्लीज। कुरान करीम जो सूरह अल माइदा के अंदर आयत नंबर 8 है, ये तमाम के तमाम बुनियादी तौर पे तराजिम जो हैं वो गैर अहमदी तराजिम से मैं बात करूंगा कि इसमें खुदा ताला ये जिक्र करता है कि ईमान वालों को कि तुम रास्ती की खातिर कायम रखो, यानी अल्लाह की खातिर हक के ऊपर कायम रहो और गवाही देने वाले हो जाओ इंसाफ की, और ना बाइस बने तुम्हारे लिए दुश्मनी किसी कौम की कि तुम ना करो इंसाफ। खुदा ताला इंसाफ करने का हुक्म दे रहा है, और यही बात ज्यादा करीब है तकवा के। तो कुरान करीम इस बात की दलील पेश करता है कि कुरान करीम में जिक्र है कि ये किताब हदायत है मुत्तकियों के लिए, और मुत्तकियों के लिए सबसे बुनियादी शर्त है कि तकवा, और तकवा के करीब तर बात यह है कि इंसाफ करो और डरते रहो अल्लाह से, बेशक अल्लाह खूब बाखबर है उससे जो कुछ तुम करते हो। अब यही हुक्म खुदा ताला सूरह निसा के अंदर भी यही बात बयान करता है कि तुम ए ईमान वालो, यानी जितने भी लोग ईमान लेके आए हो, बनो अलंबरदार इंसाफ के, गवाही देने वाले अल्लाह के लिए, और अगर हो ये गवाही तुम्हारे खिलाफ, यानी तुम्हारी अपनी जात के, वालदैन के, रिश्तेदारों के और किसी अमीर या गरीब के, उसमें से किसी की तफरीक करने का जिक्र नहीं है। ठीक। और तुमसे ज्यादा खैर ख्वाह उनका
ان کا پس مت پیروی کرو تم خواہشات نفس کی اور عدل نہ کرنے میں. ہر چیز میں خدا تعالیٰ اس چیز کے اوپر ایمفیسائز کر رہا ہے کہ عدل کرنے میں تم اپنی خواہشات کی بھی پیروی مت کرو. یعنی انصاف کا جو پیمانہ ہے اس کو پرائیورٹی دی گئی ہے اور اس کے لیے ہر طرح کی تفریق ختم کر دی گئی ہے، رنگ، نسل، مذہب اور ہر اعتبار سے. اب اس کے بعد یہ ہر دنیا کے قانون کے اندر، یعنی دنیا کے جتنے بھی آرٹیکل کانسٹیٹیوشنز ہیں جو انسان نے بنائے ہیں، ان میں یہ ایک بنیادی حق ہے کہ ہر شہری کو حق ہوتا ہے کہ وہ اپنے مذہب کے اوپر عمل کرے، اس کی پریکٹس کرے، اس کو پروپوگیٹ کرے اور اس کو پریچ کرے. یعنی فریڈم آف ریلیجن ٹو پروپوگیٹ اینڈ پریچ یہ آپ کو ملے گی. اور یہ پاکستان میں بھی جب پاکستان بنا یہ پاکستان کے قانون کا حصہ تھا. لیکن چیز یہ ہے کہ جب اپنی خواہشات کی پیروی کی جائے قرآن کریم کی اس بات کو چھوڑتے ہوئے، تو اس قسم کے قوانین پاس کیے جاتے ہیں جو کسی قوم کے خلاف ہوں اور اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے بنائے جاتے ہیں. اس میں پھر ایسے قوانین بنائے جاتے ہیں کہ کوئی بھی شخص جو کو اپنے آپ کو قادیانی کہے، احمدی کہے، لاہوری کہے، واٹس ایور کہے، یا کسی بھی طرح سے اپنے آپ کو اس گروپ کے ساتھ لنک کرے، وہ اپنے آپ کو مسلمان کہے، کسی اعتبار سے اذان دے، کلمہ پڑھے، یا کسی قسم کے وہ معاملات کرے جو ایک مسلمان کا بنیادی خاصہ ہے، تو وہ پنش کیا جائے گا، اس کو سزا دی جائے گی. یعنی یہ خود خدا کے قانون کی اور بنیادی پاکستان کے قانون کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے. تو قرآن کریم تو ہمیں یہ بات بتلاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ الانبیاء کے اندر آیت نمبر 108 کے اندر کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے، اور انہوں نے تمام جہانوں کے لیے جو رحمت کے معاملات کیے ہیں ان کے لیے بہترین چیزیں لے کے آئے ہیں. تو وہ بھی یہ قانون جو خدا کی طرف سے ہمارے سامنے لے کے آ رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو انصاف کو چھوڑتے ہوئے جو روکتے ہیں اللہ کے راستے سے اور چاہتے ہیں کہ ٹیڑھا ہو کرنا، وہ آخرت کے منکر ہیں. ان کو یہ نہیں کہا کہ وہ اچھے ہیں یا یہ ہیں، وہ آخرت کے بنیادی طور پہ منکر ہیں. تو یہ ایک بنیادی چیز ہے جو قرآن کریم نے ہمارے سامنے پیش کی ہے. پھر اس کے بعد ہمیں قرآن کریم میں سب سے جو بنیادی لا بتا دیا گیا ہے، جو قانون ہے خدا تعالیٰ کا، وہ یہ ہے کہ لا اکراہ فی الدین، یعنی دین میں کسی قسم، دین کے معاملے میں کسی قسم کی زور زبردستی نہیں ہے کہ جو جس دین کو اڈاپٹ کرنا چاہتا ہے وہ اڈاپٹ کر سکتا ہے، جس دین کو پریکٹس کرنا چاہتا ہے وہ پریکٹس کر سکتا ہے. اگر وہ اسلام کو اڈاپٹ کرنا چاہتا ہے تو کوئی زبردستی نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہے، اس کو کوئی طاقت نہیں ہے جو روکے. یہی بات ہم نے جیسا کہ اس سے پچھلے پروگرام میں بھی بیان کی تھی اپنی دوستوں کی خدمت میں، جو اس سے پہلے ہم نے لاسٹ ویک پروگرام کیا تھا جس میں کانسٹیٹیوشن کے اور محضر نامہ کا ذکر کیا تھا کہ اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق اگر قوانین بنائے جائیں گے تو پھر تو فائدہ دیں گے وہ بنی نوح کو. لیکن اگر آپ اللہ کے قانون اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو چھوڑتے ہوئے قانون بنائیں گے تو پھر وہ ایک تو بنی نوح کو نقصان پہنچائیں گے، دوسرا سب سے زیادہ اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کو نقصان پہنچائیں گے، کیونکہ وہ نہ ہی وہ فرد قوم ترقی کر سکتی ہے جو اللہ کے بنائے ہوئے قوانین کے مطابق فیصلہ نہیں کرتی. اسی لیے خدا تعالیٰ نے بار بار اپنے کلام میں اس بات کا ذکر کیا ہے کہ جو فیصلہ نہیں کرتے اللہ کے قوانین کے مطابق یہی کافر ہیں، یہی فاسق ہیں اور یہی ظالم ہیں. اور بار بار تاکید کی جا رہی ہے انسانوں کو کہ فیصلہ کرو اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق. پھر اس سے جب ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہی معاملات اور یہی قوانین بنائے گئے تھے، جس کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سنن ابن ماجہ کے اندر ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب زمین کو تنگ کرنے کی کوشش کی گئی، ان کو ان کی دین کی تبلیغ سے روکا گیا تو وہ دوسری قوموں کی طرف گئے
کہ تم میں سے کوئی اپنے قوم کی طرف لے جائے، کیونکہ میری قوم نے تو مجھے قانونی اعتبار سے یعنی کہ ہر طرح کی پابندیاں لگانے کی کوشش کی ہے، روکا ہے اس بات سے کہ میں تبلیغ کر سکوں۔ تو یہ وہ سارے کے سارے معاملات ہیں جو آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے کس قدر محبت تھی، لیکن اس محبت کے درد کو کس طرح سے ظاہر کرتے ہیں کہ اپنی قوم کے بارے میں ذکر کرتے ہیں کہ انہوں نے تو یہ ظلم کر دیا کہ مجھے اس کام سے کہ میں خدا کا نام لوں، خدا کے نام کی تبلیغ کروں، روک دیں۔ اور اسی بات کو تاریخ کی کتابوں نے بھی درج کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دعویٰ کیا تو قریش جمع ہو گئے، اکٹھے ہو گئے حجر میں، اور پھر سب نے یکجان ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف معاملات کیے اور الزام یہی لگائے کہ تم ہماری دل آزاری کرتے ہو۔ اور یہی سب سے بڑا الزام لگایا جاتا ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں کہ ہماری دل آزاری جس معاملے سے کی جائے وہ معاملات جو ہیں، اگر کسی مسلمان کی دل آزاری ہوتی ہے تو وہ پنشیبل ہے۔ تو یہ اس قسم کے قوانین آپ خود اندازہ کر لیں کہ یہ قرآن کریم سے بھی متصادم ہو رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ جو بہترین اسوہ ہے، جس کے اوپر عمل کرنے کا ہمیں ہر وقت حکم ہے، اس سے بھی متصادم ہو رہے ہیں۔ تو یہ ہائی لائٹ میں نے کیا ہوا ہے اس کو، میجر ایریا کو، کہ اس کو میں تھوڑا سا پڑھ دیتا ہوں۔ یہ تاریخ تبری کا 78 نمبر پیج ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ دوسرے دن قریش پھر حجر میں اکٹھے ہوئے، میں ان کے ساتھ تھا۔ اب پھر کل کے واقعے یعنی اس سے پہلے کے جو واقعات گزر چکے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بد زبانی کی جا رہی تھی، ان کے بارے میں ہر طرح کے نعوذ باللہ من ذالک مظالم کو اختیار کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، نے ایک دوسرے سے کہا کہ تم نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے، اس نے تم کو کیسا ڈانٹا، اس کی ایک دھمکی میں تم نے اس کا پیچھا چھوڑ دیا۔ یعنی کہ جو تھے ابو طالب جو ان کے چچا تھے، انہوں نے اپنی قوم کو ڈانٹا ڈونٹا تو اس کے ساتھ ہی وہ قوم جو تھی وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹی، لیکن اگلے دن دوبارہ ہو گئے۔ اور ابھی وہ یہ باتیں کر رہی تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہوئے نظر آئے، آپ کو دکھے، یہ سب یک جان ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھپٹے اور سب طرف سے آپ کے کو گھیر کر کہنے لگے کہ تم ہمارے معبودوں کو اور ہمارے مذہب کو اس طرح برا کہا کرتے ہو۔ آپ نے فرمایا، ہاں میں کہتا ہوں، میں نے دیکھا کہ ان میں سے ایک نے آپ کا روا کا دامن پکڑا اور دیکھتے ہی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے آ کھڑے ہوئے اور وہ روتے جاتے اور کہتے کہ خدا تم کو ہلاک کر دے، کیا تم نے اس شخص کو اس لیے قتل کرتے ہو؟ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے۔ یہ سن کر انہوں نے آپ کو چھوڑ دیا اور پلٹ گئے۔ یعنی کہ معاملات یہ تھے کہ ایک فرد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو گردن مبارک تھی اس کے اوپر کپڑا لپیٹ کے ان کو کھینچنا شروع کیا تھا، اور تب جا کے سیدنا ابو بکر نے ان کو آگے مزاحمت کی اور بچانے کے لیے بھاگے۔ اور وجوہات یہ تھی۔ جی میرے بھائی، یہ میں دکھا رہا ہوں، دوست جو ہیں وہ اس کو پڑھ بھی لیں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ برا نہ بنائے تو ہم اس سے ذرا آگے چلتے ہیں، کیونکہ ٹائم جو ہے وہ شارٹ ہوتا جا رہا ہے۔ بالکل۔ تو اس کو آگے جیسے میں خود بھی کوشش کر رہا ہوں کہ مختصر طور پہ پیش کیا جائے، لیکن تھوڑا سا اسکیچ اپنے دوستوں کو صرف بتایا جا رہا ہے۔ ضرور۔ پھر اس سے آگے سورہ الانعام کے اندر بھی اس بات کا ذکر ہے کہ اور نہ گالیاں دو ان کو جنہیں پکارتے ہیں اللہ کے سوا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ برا بھلا کہنے لگیں اللہ کو اور حد سے آگے بڑھ جانے والے اپنی جہالت میں۔ یعنی خدا کا قانون یہ ہے کہ کسی کے جھوٹے خدا کو گالی نہ دو، کیونکہ وہ نہ کم علمی کی بنا پر یہ نہ ہو کہ آپ کے سچے خدا کو گالیاں دینے لگ پڑیں۔ اور یہی معاملات ہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بات کرتے ہیں اور قسمیں کھاتے ہیں کہ اللہ کی بڑی بڑی کہ اگر ہمارے پاس سچ آ جاتا تو لازم ہے ہم اس پہ ایمان لے آتے، بے شک نشانیاں اگر ان کے پاس آ جائیں تب بھی وہ ایمان نہیں لے کے آئیں گے۔ یہ وہ ساری کی ساری بات ہے جو اس آیت کے اندر ہے۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा ये है कि किसी को भी तबलीग से नहीं रोकते, इसीलिए कुरान करीम में बार बार कहते हैं कि कुल हातु बुरहानुकुम इन कुंतुम सादिकीन, कि अगर तुम सच्चे हो तो अपनी सदाकत की दलील ले आओ। यानी अब दूसरे मज़ाहिब को ये दावत दे रहे हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो अपने मजहब की तबलीग करो और सदाकत साबित करो। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये के पास ऐसे लोग आते हैं, ये सही बुखारी की अंदर है कि ऐसे लोग आते हैं जो अपनी कौम के बदतरीन लोग होते हैं, बुरे से बुरे शख्स होते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनको भी प्यार, मोहब्बत और नरमी के साथ अपने पास बिठाते हैं, उनकी बात सुनते हैं, हालांकि वो बदजुबान लोग होते हैं, बुरे तरीन लोग होते हैं। अब इससे आगे खत्मी तौर पे नतीजा निकाल दिया है ये, इसके बाद मैं थोड़ा सा मतलब कि आपको मौका दूंगा, अपने दूसरे दोस्तों को भी। ये हतमी नतीजा है, कॉन्स्टिट्यूशन पेश करता है, ये खुदा का कॉन्स्टिट्यूशन है कि हतमी नतीजा ये है कि जब अगर आपके दीन के ऊपर कोई नहीं आना चाहता या आप उसके दीन पे नहीं जाना चाहते, तो खुदा ताला ने बड़ा जबरदस्त कॉन्स्टिट्यूशन पेश कर दिया है कि तुम्हारे साथ है तुम्हारा दीन और मेरे लिए है मेरा दीन। लेकिन किसी को भी ये हक नहीं दिया पूरे कॉन्स्टिट्यूशन, जो खुदा ताला का कॉन्स्टिट्यूशन, कि उसमें आप किसी को जबरदस्ती जबरी तौर पे कबूल करवाएं कि ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आपने एक्सेप्ट करना है। इसके बाद मैं फर्दर जब मौका मिलेगा तो इंशाल्लाह इस हिस्से को, ये आगे एक और थोड़ा सा हिस्सा है, इसको लेटर ऑन हम डिस्कस करेंगे। तो ये बुनियादी तौर पे हमने नक्शा खींचा है अपने दोस्तों के लिए कि खुदा का कॉन्स्टिट्यूशन तो ये है कि कोई जबर नहीं है, खुदा का कॉन्स्टिट्यूशन तो ये है कि किसी किस्म की नाइंसाफी ना की जाए, और खुदा का कॉन्स्टिट्यूशन तो ये है कि किसी तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारा दीन, जोर जबरदस्ती वाला मामला कहीं नहीं है, दिल आजारी वाला मामला कहीं नहीं है। क्योंकि मक्के के लोग आके बदजुबानी भी करते थे, तो खुदा ने ऐसा कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं नाजिल किया कि भाई तुम इनकी गर्दनें मार दो, इनके बुनियादी हकूक छीन दो। और ये हमें पूरे कुरान करीम की किसी आयत में ये नजर नहीं आता, लेकिन खास कौम की मुखालफत खास किस्म के कॉन्स्टिट्यूशन जब बनाने का हुक्म देती है, तो इंसाफ के जो बुनियादी तकाजे हैं जो कुरान करीम ने पेश किए हैं, उनकी सरी मुखालफत की जाती है। तो खुदा ताला इनको समझने की तौफीक दे, बाकी जैसे मौका मिलेगा इंशाल्लाह मैं बात करूंगा। जी, जज़ाकुमुल्लाह ताला। जी प्यारे भाइयों, आपने देखा कि हमारे जो मुस्लिम अहमदी भाई हैं, उन्होंने कुरान पाक से अहादीस नबविया की रोशनी में ये बात हमारे सामने पेश की कि जो आईन इस्लाम है वो हर शख्स को ये आज़ादी देता है, ऐलान करता है ला इकराह फिद्दीन, ला इकराह फिद्दीन। और साथ ही जिस तरह आखिर पे उन्होंने कुरान पाक की आयत हमें बतलाई, वाज़े तौर पर अल्लाह ताला ने ये फरमाया लकुम दीनुकुम वलिया दीन। अगर किसी के साथ आपको इख्तलाफ हो भी जाए, अगर आपने उसकी बात नहीं भी माननी, अगर आप ये समझते हैं कि वो शख्स दुरुस्त नहीं है, तो फिर भी कुरान पाक क्या हुक्म हमें हुक्म देता है, लकुम दीनुकुम वलिया दीन। अब प्यारे भाइयों, ये कोई हम सिर्फ ये अहमदी मुसलमान ये बात नहीं कहते, आपको इस बात का यकीनन इल्म होगा कि दूसरे जो फिरकाजात हैं उनके बड़े भी, जब वो क्या कहना चाहिए, जब उनके ऊपर अपने ऊपर ये इसी तरह की बातें जो हैं वो गुज़श्ता दिनों मुसल्लत करने की कोशिश की गई, जिस तरह की बातें 1974 के बाद जमात अहमदिया मुसलमान के ऊपर गैर इस्लामी तौर पर मुसल्लत की गई हैं, तो बड़े अजीब बात, तो इसको अजीब बात भी कह सकते हैं। लेकिन कुरान पाक की तालीम वो ज़बरदस्त तालीम है कि फिर इंसान फिर लौटता है कुरान पाक की तालीम की तरफ। तो ये जो शिया एक स्कॉलर हैं, इन्होंने भी बैने ही वही बातें की जो कि हम गुज़श्ता 30-35 साल से कहते आ रहे हैं, जो कि आईने पाकिस्तान के मुताबिक बातें हैं, और यही हमारा दरअसल आज का मौजू है। आइए चलते हैं, ये जो शिया दोस्त हैं इनकी एक छोटी सी मैं वीडियो आपको सुनाता हूँ, 1 मिनट के करीब है। तो सिर्फ आपको ऑडियो सुनाई देगी और साथ आपको जो स्क्रीन है उस पे ऊपर सिर्फ आपको इनकी तस्वीर नजर आएगी। वो चूंकि हमारे जो कॉपीराइट्स हैं उसकी वजह से खाकसार ये कर रहा है। तो सुनिए इन स्कॉलर की वीडियो और बड़े गौर से इनकी ऑडियो सुनिएगा। जज़ाकल्लाह। पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाया जा सकता, हम ऐसा कानून नहीं बना सकते
کہ ہم دوسروں پر اپنی رائٹ ہوں سے اور وہ ہماری مرضی کے مطابق سوچیں اور اس پر عمل کریں. پاکستان کے آئین ہمیں اجازت دیتا ہے ہر کسی کو حق ہے جیسے وہ سوچتا ہے جو اس کا عقیدہ ہے اس کے مطابق وہ زندگی گزارے, اور دوسرے کو حق نہیں ہے کہ اپنی رائٹ ہو سے. اور قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی, کوئی کسی کے اوپر جبر سے اپنا دین نہیں ٹھوس سکتا. ہم کسی کو زبردستی مسلمان نہیں بنا سکتے, کسی کو زبردستی اس پر اپنی رائٹ ٹھوس کر اس کا عقیدہ نہیں بدل سکتے. قرآن نے کہہ دیا ہے, قرآن لاجک کی منطق کی بات کرتا ہے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی احسن کی بات کرتا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بعض حساس مسائل ایسے ہیں جو اس طرح سے چھیڑے جاتے ہیں کہ معاشرے کے اندر انرس پیدا ہو اور مسائل کھڑے ہو جائیں. اس وقت ہمارا ملک پہلے ہی بڑے مسائل میں گرا ہوا ہے, مشکلات ہیں, معاشی مشکلات ہیں. جی میرے بھائیو, تو یہ آپ نے دیکھا ہمارے یہ جو شیعہ اسکالر ہیں وہ کہتے ہیں دیر آیت درست آیت جو بھی آپ کہہ لیں, لیکن بہرحال چونکہ بات انہوں نے ٹھیک کی ہے اور ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کیا حکم دیا ہے, جو اچھی بات ہے وہ مومن کی امانت ہے, وہ جہاں سے ملے اس کو لے لینی چاہیے. اس لیے یہ جو شیعہ اسکالر ہیں انہوں نے جو بات کی ہے دراصل یہ بالکل درست بات ہے. اور یہ جو انہوں نے ذکر کیا کہ آئین پاکستان جو ہے اس کے بھی یہ بات مصادم ہے, آئیے میں آپ کو تھوڑا سا جلدی سے یہ بتلاتا ہوں کہ واقعی جہاں تک آئین اسلام کا تعلق ہے پیارے بھائیوں, اور آئین پاکستان کی بنیادی شقوں کا تعلق ہے, وہ جو بنیادی شقیں ہیں ان کے اندر بھی یہی باتیں لکھ دی گئی ہیں جن باتوں کو ہم گزارش کر رہے ہیں, جن باتوں کو ہم بیان کر رہے ہیں. آئیے میں آپ کو لیے چلتا ہوں آئین پاکستان کی طرف, اور تھوڑے سے میں چند صفحات ہی صرف آپ کو دکھلاؤں گا, زیادہ میں وقت نہیں لوں گا آپ کا. یہ دیکھیں, یہ آئین پاکستان کی اگر آپ آرٹیکل نمبر 7 پر جائیں, مثلا میں آپ کو بھی آرٹیکل نمبر 7 دکھلاتا ہوں. اس کا جو پی ڈی ایف پیج ہے اس کا بنتا ہے پیج نمبر 27. بہت ہی امپورٹنٹ بات وہاں پہ بیان کی گئی ہے, بنیادی حقوق اور حکمت عملی کے اصول. اور اس حصے میں بنیادی حقوق جو ہیں یعنی ہر پاکستانی شہری کے بنیادی حقوق کیا فرماتا ہے. جو قانون پاکستان ہے اس میں لکھا گیا ہے کوئی قانون یا رسم یا رواج جو قانون کا حکم رکھتا ہو تناقض کی اس حد تک کالعدم ہوگا جس حد تک وہ اس باب میں عطا کردہ حقوق کا نقیض ہو, یعنی اس سے وہ متنازع ہو. اسی طرح اگر ہم اس کے صفحہ نمبر اس کے نیچے تھوڑا سا چلیں, فرماتے ہیں مملکت کوئی ایسا قانون وضع نہیں کرے گی جو بعین طور عطا کردہ حقوق کو سلب یا کم کرے. اور ہر وہ قانون, یہ بہت اہم بات ہے پیارے بھائیوں, اس لیے اہم ہے کہ ہمارے بعض غیر احمدی بھائی آج کل سوشل میڈیا پہ یہ شور کرتے ہیں کہ جناب کوئی بات نہیں, اگر قانون پاکستان میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہر ایک کو انسانی حقوق حاصل ہے, ہر بندے کو مذہبی آزادی حاصل ہے, قانون پاکستان کی پاکستان کی جو مقننہ ہے, جو پارلیمنٹ ہے, وہ اس کے پاس تو اختیار ہے وہ اس قانون پاکستان کو ہی تبدیل کر دے. تو میرے پیارے بھائیوں بڑے ہی پیار سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں آئین پاکستان کی جو بنیادی شقیں ہیں اس کی یہ جو شق ہے یہ بیان اس کے مطابق جو بھی قانون بنے گا وہ ان بنیادی قانونوں کے خلاف نہیں بن سکتا. کیا لکھا ہے, ہر وہ قانون جو اس شق کی خلاف ورزی میں وضع کیا جائے اس خلاف ورزی کی حد تک کالعدم ہوگا. تو یہ جو ہم بات کر رہے ہیں پیارے بھائیوں کہ قانون پاکستان کو بعد میں توڑا مروڑا گیا ہے, یہ ہم قانون پاکستان کے اندر رہتے ہوئے بات کر رہے ہیں. ہم اس لیے بات کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہمیں محبت ہے, ہم کوئی پاکستان کے خلاف نعوذ باللہ کوئی نفرت امیز باتیں نہیں کر رہے, ہم آئین پاکستان کے حوالے سے آپ کو یہ باتیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد چلیں, یہ شق نمبر جو 20 ہے, آرٹیکل 20 جو ہے, یہ پہلے مسلم احمدی بھائی نے بھی پڑھ دیا ہے, یہ اس کو دوبارہ آپ دیکھ لیں.
اور اسی آئین کے اگر آپ صفحہ نمبر 15 پر جائیں تو وہاں پر بھی ایک بہت ہی اہم بات لکھی ہوئی ہے جو وہ دکھلا کے میں آگے بڑھتا ہوں. یہ لکھا ہوا ہے آئین میں کہ کسی شہری کے ساتھ جو باعتبار دیگر پاکستان کی ملازمت میں تقرر کا اہل ہو، کسی ایسے تقرر کے سلسلے میں، اب یہ غور سے سنیے گا، محض نسل، مذہب، ذات، جنس، سکونت یا مقام پیدائش کی بنا پر امتیاز روا نہیں رکھا جائے گا. یہ دیکھیں پیارے بھائیوں، آئین پاکستان کے اندر یہ بات درج ہے، لکھی گئی ہے، اور یہی ہم آپ کو دکھلا رہے ہیں پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، کہ دیکھو پیارے بھائیوں، جو آئین پاکستان ہے یہ اس کی یہ شکیں وہ آئین اسلام کے عین مطابق ہیں. اور جب ان شکوں کے خلاف، جو امپورٹنٹ بات ہے، جب ان شکوں کے خلاف ہمارے بعض سیاستدانوں نے، ہمارے بعض ڈکٹیٹرز نے ایسے قوانین بنائے جو کہ ان شکوں سے متصادم ہیں، تو یہ آئینی حق بنتا ہے کہ ہم آپ کے سامنے یہ بات پیش کریں کہ ہمارے پیارے پاکستانی بھائیوں، یہ آپ کے ساتھ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے. ایک ہی آئین کے اندر دو متضاد باتیں کس طرح سے اکٹھی ہو سکتی ہیں. یہ بالکل اسی طرح مثال ہے کہ آپ نے ایک عمارت بنانی ہو، اس کی جو پلر ہیں وہ جب آپ کھڑے کریں تو مثلاً وہ لوہے کے پلر ہیں، تو جب اس کے اوپر آپ عمارت بنائیں تو ایسی عمارت بنائیں جس کے اندر ایسی چیزیں شامل کریں جو زنگ سے بھری ہوئی ہوں. تو وہ جو زنگ ہے، ان پلرز کو جو لوہے کے تھے ان کو آہستہ آہستہ ختم کرے گا پیارے بھائیوں، اس کو نقصان دے گا. اور کیا ہوگا نقصان؟ کیا ہوگا؟ وہ پوری عمارت خدشہ ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ اس کو نقصان نہ پہنچے. بہرحال جب یہ جو بنیادی دو چار باتیں خاکسار نے عرض کرنی تھیں، اس کے بعد پیارے بھائیوں ہم نے آپ کو یہ تو بتلا دیا کہ آئین پاکستان کا جو بنیادی حصہ ہے وہ اسلامی جو آئین ہے اس کے بھی مطابق ہے. اب ہم آپ کو یہ بتلاتے ہیں کہ کس طرح سے آئین پاکستان کے اندر سے بعض لوگوں نے تبدیلیاں کی اپنی ذاتی مفاد کی خاطر. اس کو پیش کرنے کے لیے ہم چلیں گے محترم مبارک احمد بھائی کے پاس. مبارک بھائی، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جزاک اللہ، آپ کی آواز آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب شکریہ. میرے بہت ہی محترم قائرین، جو ناظرین سامعین ہیں، سن رہے ہیں، ان کو میری طرف سے نہایت ادب سے السلام علیکم پیش کرتا ہوں. جیسا کہ آپ نے اور مسلم احمدی بھائی نے بڑے ہی احسن انداز سے ایک خلاصہ پیش کیا ہے، تفصیل تو اتنی زیادہ ہے کہ ہم ہفتے لگ جائیں، مہینے لگ جائیں تو نہیں کنکلوڈ کر سکتے. بہرحال کوشش کرتے ہیں ہم کہ ہمارا پیغام جو ہے وہ ہمارے جو ناظرین ہیں ان تک احسن انداز سے پہنچے اور بامقصد ہو کر ان کی زندگیوں کو تبدیل کرے. ہماری دعا بھی یہی ہے. تو ناظرین، جیسا کہ تسلسل جاری ہے اس موضوع کے مطابق، تو پاکستان کی قومی اسمبلی نے تو مسلمان کی تعریف تو متعین نہ کی، مگر آئین میں دوسری ترمیم کے ذریعے سے احمدیوں کو آئین و قانون کی اغراض سے غیر مسلم قرار دیا. احمدیوں کے لیے یہ صورت کتنی بھی ناگوار کیوں نہ ہو، مگر قانونی پوزیشن یہی ہے کہ پاکستان کے آئین کے روح سے احمدی غیر مسلم ٹھہرا دیے گئے. احمدی حضرات اس صورتحال کو تبدیل کرنے کی طاقت، یعنی دنیاوی طاقت تو نہیں رکھتے، اور وہ اس بات پر راضی ہیں کہ وہ خدا کے حضور مسلمان ٹھہریں اور روز حشر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں شمار ہوں. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ان کو حاصل ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دامن انہیں میسر ہو. ان کی اس خواہش کو ان سے چھینا نہیں جا سکتا. یہ بات یاد رہے کہ 1974 کی کارروائی کے دوران اٹارنی جنرل نے اپنی بحث کے دوران یہ کہا،
لیکن میرا فرض ہے کہ میں معزز اراکین کی توجہ اس امر کی طرف دلاؤں کہ اگر آپ شہری آبادی کے کسی حصہ کو ایک الگ مذہبی جماعت قرار دیتے ہیں تو پھر نہ صرف ملک کا آئین بلکہ آپ کا مذہب تقاضا کرتا ہے کہ آپ ان کے حقوق کی حفاظت کریں، ان کو اپنے مذہب کے پرچار پر عمل کا حق دیں۔ ناظرین، یہاں پہ اللہ تعالیٰ جو حکمت خدا تعالیٰ کہتا ہے کہ واللہ خیر الماکرین، جو اللہ تعالیٰ بہتر تدبیر کرنے والا ہے، خدا تعالیٰ ان کے ہاتھوں سے ایسے الفاظ لکھوا دیتا ہے جو ان کے ہی عمل کے خلاف گواہی دینے شروع کر دیتے ہیں۔ پھر آگے فرماتے ہیں، پھر اپنی بحث کے آخری حصہ میں اس بات کا اعادہ بھی کیا اور کہا، اب دستور کے مطابق احمدیوں کی حیثیت کے بارے میں گزارشات کروں گا، فیصلہ خواہ کچھ بھی ہو، اراکین جو بھی راستہ اختیار کریں، یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ وہ پاکستانی ہیں اور شہریت کا پورا حق رکھتے ہیں۔ ضمی یا دوسرے درجے کے شہری ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے کہ پاکستان لڑ کر حاصل نہیں کیا گیا، بلکہ یہ مصالحت اور رضامندی سے حاصل کیا گیا تھا۔ یہ ایک معاہدہ تھا جس کی بنیاد دو قومی نظریہ پر تھی۔ ہندوستان میں ایک مسلمان قوم تھی اور دوسری ہندو قوم تھی۔ اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے ذیلی قومی گروہ تھے۔ پاکستان کی تخلیق کے ساتھ مسلمان قوم بھی تقسیم ہو گئی اور اس کا ایک حصہ ہندوستان میں رہ گیا۔ ہم ان کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑ سکتے تھے، کیونکہ پاکستان معرض وجود میں لانے کے لیے قربانیاں دی تھیں۔ چنانچہ یہ قرار پایا کہ ان کے شہری اور سیاسی حقوق ہندوؤں کے حقوق کے برابر ہوں گے۔ اسی طرح پاکستان میں ہندوؤں اور دیگر اقلیتوں کو مساوی شہری اور سیاسی حقوق دیں گے۔ اس بات کا ذکر آپ کو چودھری محمد علی کی لکھی ہوئی کتاب ایمرجنسی آف پاکستان میں ملے گا۔ پاکستان کی دستور ساز اسمبلی کا پہلا اجلاس 11 اگست 1947 کو ہوا تھا، جسے قائد اعظم نے خطاب کیا تھا۔ وہ ایک نہایت مشکل دور تھا، بے شمار مسلمان شہید ہو گئے تھے، قربانیاں دی گئی تھیں۔ اس معاہدہ کے باوجود ہندو مسلمانوں کو ذبح کر رہے تھے، جس کا قدرتی طور پر پاکستان میں رد عمل ہوا۔ قائد اعظم نے مسلمانوں سے پرامن رہنے کی پرسوز اپیل کی۔ وہ ہمیں اپنے وعدے کا احساس دلا رہے تھے۔ وہ حکومت پاکستان کو اقلیتوں کے مفادات کے تحفظ کی یاد دہانی کرا رہے تھے۔ انہوں نے فرمایا تھا، آپ اپنے مندروں میں جانے کو آزاد ہیں، اپنی مسجدوں میں جانے کو آزاد ہیں۔ مزید فرمایا قائد اعظم محمد علی جناح نے، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہندو نہیں رہے گا اور مسلمان نہیں رہے گا، مذہبی طور پر نہیں بلکہ سیاسی طور پر، یعنی یہ کہ سب کے لیے سیاسی آزادی برابر ہوگی۔ لیکن افسوس کی بات ہے ناظرین کہ یہاں پہ جو مسلمان نہیں رہے گا، اس کا جو عملی نمونہ آپ کے سامنے ہے، یہاں تو سیاسی طور پر پیش کیا گیا، لیکن عملی طور پر آپ کیا دیکھ رہے ہیں وہ آپ بہتر اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ پھر آگے ہے، اسی طرح آئینی ترمیم میں سے قبل عوام اور عالمی رائے عامہ کو اطمینان دلانے کے لیے اس بات کا اعادہ کیا گیا کہ احمدیوں کے شہری حقوق محفوظ ہوں گے اور ان تحفظات کے ساتھ آئینی ترمیم منظور کی جا رہی ہے۔ مبارک بھائی، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب 1974 میں حکومت، اس وقت کی حکومت نے یہ سیاسی فیصلہ کیا کہ آئینی طور پر ہم احمدیوں کو غیر مسلم قرار دے رہے ہیں، اس وقت بھی عوام کو وہ جو کہتے ہیں نا لولی پاپ، عوام کو لولی پاپ یہ دی گئی تھی کہ بھئی ہم اگرچہ ان کو قرار دے رہے ہیں غیر مسلم،
लेकिन जहां तक इनके शहरी हकूक का ताल्लुक है, इनके बाकी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इनको जो है आईनी तौर पर इनको हम तहफ़्फ़ुज़ देंगे। जी बिल्कुल ठीक जी, है। ये फैसला, इसकी तफसील भी आगे आएगी इंशाल्लाह, वो वाज़ेह हो जाएगी बात कि ये फैसला जो इन्होंने किया था और वो उसकी बुनियादी वजह क्या थी, मकासद क्या थे, और फिर उसका रिजल्ट क्या निकला, और कहते हैं ना कि गले की हड्डी बन जाना, वो जी भी अवाम के सामने है और आगे इंशाल्लाह ताला तफसील भी आएगी। जी फरमाते हैं कि आइन की तरमीम के जरिए मजहब में दखल अंदाजी को संजीदा तबका ने पसंदीदगी की नजर से नहीं देखा, मगर फिर भी ये समझकर, ये देखें वो अब जो जी आप बयान करना चाह रहे थे कि ये समझकर खामोशी इख्तियार कर ली कि शायद रोज रोज के झगड़ों, तशद्दुद पसंद मौलवियों और इनके नित नए मुतालबों से निजात मिल जाएगी। लेकिन अफसोस का मकाम है नाज़रीन कि जो खुदा ताला के खिलाफ और इस्लाम के खिलाफ और कुरान के खिलाफ फैसले हों, उनके वो किस तरह नसीब करते हैं अमन, वो हो नहीं सकता। फिर आगे लिखा है कि लेकिन अहमदियों को गैर मुस्लिम करार देने की आईनी तरमीम की स्याही भी अभी खुश्क नहीं हुई थी कि अहमदियों के हकूक सल्ब करने के मुतालबात शुरू हो गए, और बिल आखिर 1984 में एक फौजी आमर ने अपने नाजायज इक्तदार को सहारा देने के लिए एक ऐसा कानून नाफज कर दिया जिससे मजहबी अजियत पसंदों की मुराद बराई और अहमदियों के लिए अपनी इबादत गाहों को मस्जिद के नाम से पुकारना और नमाज के लिए अजान देना काबिल ताजीर जुर्म ठहरा, और 3 साल कैद बामशक्कत और गैर मुअय्यन जुर्माना की सजा मुकर्रर कर दी गई। इनकी तबलीग पर पाबंदी आयद कर दी गई और कानून की दफात में ऐसी राहें खोल दी गई कि अहमदियों के लिए ये अपने मजहबी एतकाद और ज़मीर के मुताबिक न सिर्फ खुदा के हुजूर इबादत बजा लाना मुहाल कर दिया गया, बल्कि इनकी रोजमर्रा जिंदगी भी अजीरन कर दी होकर रह गई। अस्सलामु अलैकुम कहने पर, माह रमजान में अपने ही घर में एतकाफ पर बैठने पर, अजीजों दोस्तों को इफ्तार के लिए मदऊ करने पर, दावती कार्ड पर बिस्मिल्लाह अर्रहमान रहीम लिखने पर मुकदमात कायम हुए और सजाएं दी गईं। अभी ज्यादा दिन नहीं गुजरे थे कि ये मुतालबे शुरू हो गए कि 3 साल की सजा तो बहुत कम है, 3 साल की सजा नाकाफी है। नित नई सूरतें अहमदियों को अजियत पहुंचाने की पैदा की जाने लगी, और तो और रबुआ का नाम भी तब्दील करने के मुतालबे होने लगे और बिल आखिर तब्दील कर दिया गया। तफसीलात बयान करने का मौका नहीं, मगर अमर वाक़या ये है कि हर मुमकिन हमला अहमदियों के मजहबी आज़ादी पर किया गया। इनकी तबलीग पर पाबंदी लगाकर यकतरफा जहरीला प्रोपेगेंडा इनके खिलाफ किया जा रहा है। अहमदियों के सालाना जलसा और मामूल के इज्तिमाआत पर सरकारी अहकाम के तहत पाबंदियां आयद की गई। इनके जरायद और रसायल पर लातदाद मुकदमात कायम किए गए। गरज ये कि अहमदियों के लिए न सिर्फ ना मजहबी आज़ादी मैसर रही, ना आज़ादी इजहार और ना आज़ादी इज्तिमा। इस अर्ज़े पाक में कलमा तैयबा मिटाने की मुहिम भी चलाई गई और इस गरज के लिए इंतजामिया और पुलिस का इस्तेमाल किया गया। अहले वतन अपने अहमदी हम वतनों की मजहबी आज़ादी सल्ब होते हुए खामोशी से देखते रहे, मगर ऐसा भी नहीं था कि एहसास बिल्कुल ही उठ गया होता। ऐसा भी हुआ कि एक मौका पर एक मजिस्ट्रेट ने अपने साथ आई हुई पुलिस फोर्स की तरफ देखा और कहा, यानी वो कलमा मिटाने की गरज से कहीं गए, कि अहमदी बगैर यूनिफॉर्म के तो किसी को कलमा नहीं मिटाने देंगे, ये तो सर धड़ की बाजी लगा बैठे हैं। किसके लिए नाजरीन? कलमा की हुर्मत के लिए, कलमा की इज्जत के लिए। अहमदी मजिस्ट्रेट कह रहा है कि अहमदी अपनी जान सर धड़ की बाजी लगाकर बैठे हुए हैं, और दूसरी तरफ क्या हो रहा है? कलमा मिटाने की खातिर कौन खड़े हैं?
मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के दम भरने वाले और नाम लेने वाले, अपने आप को मुसलमान कहने वाले, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लेकिन अगर हुकूमत मिटाए, कहते हैं कि सरधाड़ की बाजी लगाए बैठे हैं, लेकिन अगर हुकूमत मिटाए तो अहमदी कहते हैं कि हम मज़ाहमत नहीं करेंगे। इस सूरत में अल्लाह जाने और हुकूमत, जब वो मजिस्ट्रेट इतनी बात कह रहा था तो SHO ने कहा कि जनाब ये बातें तो बाद में तय होंगी, पहले ये बताएं कि मिटाएगा कौन। इसने कहा कि लाजमन तुम ही मिटाओगे, तुम्हें इसीलिए साथ लाया हूं। उस पर SHO ने कहा ये मेरी बेटी है और ये मेरा स्टार है, जहां मर्जी ले जाएं, मगर खुदा की कसम मैं नहीं कलमा मिटाऊंगा, मैं कलमा नहीं मिटाऊंगा, और ना ही मेरी फोर्स का कोई आदमी कलमा मिटाएगा। इसलिए जब तक ये फैसला ना कर लें कि कलमा कौन मिटाएगा, इस वक्त तक ये सारी बातें फजूल हैं कि किस तरह मिटाया जाए। एक और इंतहाई दर्दनाक वाकया जो हमारे इल्म में आया है वो इससे भी ज्यादा जालमाना है कि एक मौका पर जब पुलिस ने भी कलमा मिटाने से इनकार कर दिया और गांव के सब मुसलमानों ने भी साफ इनकार कर दिया कि हम हरगिज ये कलमा नहीं मिटाएंगे। तो इस बदबख्त मजिस्ट्रेट ने सोचा कि मैं एक ईसाई को पकड़ता हूं कि वो कलमा मिटाए। चुनाचे इसने एक ईसाई को कहा कि वो कलमा मिटाए। इसने कहा कि मैं अपने पादरी साहब से पूछ लूं। पादरी साहब ने फतवा दिया कि देखो, अल्लाह से तो हमें कोई दुश्मनी नहीं है, खुदा की वहदानियत का तो हम भी इकरार करते हैं और वो भी। अल्लाह इसलिए किसी ईसाई का हाथ ला इलाहा इल्लल्लाह को नहीं मिटाएगा। अल्लाह अकबर। देखें नाजरीन, एक ईसाई, एक पादरी अपनी कौम को क्या पैगाम दे रहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का जो अल्फाज हैं वो हम नहीं मिटाएंगे। क्यों? वो उसको मानते थे। मिटाएगा, हाँ जाओ और नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को मिटा दो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस बदबख्त और लानती ने, जो मजिस्ट्रेट था, ये गवारा कर लिया कि हमारे आका मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम एक ईसाई के हाथ से मिटवा दे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जज़ाकल्लाह हसन जज़ाकुमुल्लाह ताला हसन जज़ा। मोहतरम मुबारक भाई, ये वाकई ही बहुत ही दर्दनाक जो बातें हैं, दिल जो है वो इंसान का वो मुंह को आता है कि ये क्या हुआ। हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को किस तरह से नौज़ुबिल्लाह, मैं तो कहूँगा बेवकूफ़ बनाकर बाज़ सियासतदानों ने, बाज़ उलमा ने वो कहाँ से कहाँ तक, किस पस्ती तक पहुँचा दिया है। और ये देखें, जहाँ तक आपने अभी बात की कि ऐसे कवानीन बनाए गए जो कि जिसमें ये बताया गया कि जी अहमदी जो हैं ये गोया, और नाम क्या दिया गया, गोया अहमदी जो हैं वो मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। ये भी एक बहुत बड़ा इनका बहाना है। जानबूझ के इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे कि जनाब अहमदी खुदा न खास्ता इस्लाम दुश्मन सरगर्मियों में जो कि मुलव्वस हैं, हालांकि ये बिल्कुल सरी झूठ है। फिर ये मुख्तलिफ बहाने बनाएंगे कि हम इनको ये भी नहीं कहने देंगे, मस्जिद भी नहीं कहने देंगे। ये देखें, ये मैं ऑडियंस नंबर 20 का जो ज़ियाउल हक एक डिक्टेटर ने उस वक़्त में 1984 में ये जारी किया था, ये आपको हल्का हल्का दिखला रहा हूँ किस कदर जालिमाना ये ऑर्डिनेंस है। और जो कि हमने अभी पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का जिक्र किया प्यारे भाइयों, हर उस बात को इस ऑर्डिनेंस ने कुचल के रख दिया है जिस बात को कानून की जो है इसकी बुनियादी शिक्कों में बयान किया गया था। और ये कहा गया था कि इन शिक्कों के खिलाफ
कोई कानून नहीं बनेगा। मैं आपको दोबारा वो हल्का सा दिखाता हूं जो मैं पहले आपको अगरचे दिखा चुका हूं। ये देखें, कोई कानून या रिस्म या रिवाज जो कानून को हुक्म रखता हो तनाक़ुज़ की हद तक कालदम होगा जिस हद तक वो इस बाब में अता करदा हुकूक का नकीज हो। ठीक है जी। और मुमलिकत कोई ऐसा कानून वज़ा नहीं करेगी। इस बुनियादी कानून के होते हुए प्यारे भाइयों 298 बी और 295 सी ये किस तरह से आईने पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो सकता है, सोचने वाली बात है। और फिर बहाने क्या हैं? कोई कहता है जी अहमदी जो है अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए झूठ बोलते हैं, झूठ बोलते हैं, झूठ बोलते हैं, और बातें क्या करेंगे कि जनाब ये मुल्क के गोया ये वफादार नहीं है, इस्लाम के वफादार नहीं है। ये देखें, आप देख लें, हेडिंग देखें, कादियानियों की इस्लाम दुश्मन सरगर्मियाँ। हालांकि हकीकत ये है प्यारे भाइयों कि हम अहमदी मुसलमान ना सिर्फ ये कि जो पाकिस्तानी अहमदी है, जाहिर है हर जो अहमदी है वो अपने मुल्क का वफादार है। हम पाकिस्तान के पाकिस्तानी अहमदी जो हैं वो वफादार हैं। जहां तक इस्लाम का ताल्लुक है, इस वक्त रूए ज़मीन पर प्यारे भाइयों अहमदी मुसलमानों से ज़्यादा, और ये हकीकत है, हम कोई एग्जैजरेट नहीं कर रहे, अहमदी मुसलमानों से ज़्यादा कोई भी नहीं है जो इस्लाम की खिदमत कर रहा हो। आप लोगों ने तो इस्लाम को बदनाम कर दिया है। और ये देखें, मैं आपको मसलन मिसाल देता हूँ, अमेरिका में हमारे अहमदी हैं, यूके में यहाँ पे अहमदी हैं जो बहुत ही इस्लाम का सही पैगाम पहुँचाते हैं। ये एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ। ये हमारे एक स्वीडन के अहमदी हैं, और पिछले दिनों आपने देखा होगा स्वीडन में एक बहुत ही जो है अफसोसनाक वाक़या हुआ। कुरान पाक को जलाया गया। एक साहिब ने जो है वो ऐलान किया वो कुरान पाक को जलाएंगे, और वो आपने वीडियो भी देखी होगी उनकी। ये एक पाकिस्तानी अहमदी हैं, मुझे पता चला, जिन्होंने उस वक़्त बड़े ज़ोरों शोर से वहाँ पर इस बात की मुखालफत की कि कुरान पाक को जलाना ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, बुनियादी इंसानी हुकूक के ख़िलाफ़ है। और फिर इनका ये जो बयान है, ये माशाल्लाह ये देखें, वहाँ के ये जो अहमदी हैं हमारे, ये वहाँ की जो हुकूमती जो जमात है उसके ये मेंबर हैं। ठीक है जी। तो ये मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि हम अगर इस्लाम की जो सरबुलंदी है वो पाकिस्तान से बाहर प्यारे भाइयों कोशिश करते हैं हमारे अहमदी के इस्लाम का पैगाम पहुंचे, हकीकी पैगाम पहुंचे, तो फिर हम पाकिस्तान के अंदर इस्लाम मुखालफत क्यों करेंगे? ठीक है जी। ये देखिए, उर्दू में ये छपा है, फिर ये वही इनका जो बयान है इंग्लिश में माशाल्लाह छपा है, फिर स्वीडिश ज़बान में छपा है। तो ये जो मुख्तलिफ ये जो बहाने जो मैं आपको बतलाना चाहता हूँ, ये जो बहाने बतलाए जाते हैं अवाम को, ये सरी बहाने हैं। और इनमें से एक बहाना ये है, मसलन कहा जाता है कि जी अहमदी जो हैं वो इस्लामी शायर जो हैं उनको किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, और इनकी इस्लामी शायर की इनकी अपनी डेफिनेशंस हैं जिसके मुताबिक इन्होंने अवाम को बेवकूफ़ बनाकर ये कहते हैं कि फ़लाँ बात भी अहमदी नहीं कर सकते क्योंकि वो शायर इस्लामी है, और फ़लाँ बात भी नहीं कर सकते। तो इस सिलसिले में मज़ीद बात को आगे बढ़ाते हुए हम मोहतरम बुरहान ज़फ़र साहब के साथ के पास चलते हैं। मोहतरम बुरहान साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, आ रही है। जी, वालेकुम रहमतुल्लाह। जी मोहतरम बुरहान साहब, अगर आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि ये जो बहाना है जो पाकिस्तानी हुकूमत या वहाँ के उलमा अवाम को ये बताते हैं कि जी इस्लामी शायर जो हैं वो कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता, कोई अहमदी इस्तेमाल नहीं कर सकता, इसकी असल में हकीकत क्या है? जज़ाकल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकुमुल्लाह। मोहतरम, बात असल में ये है कि कुरान करीम ने जहाँ पर, जैसे कि पहले बात हुई थी, एक उसूल बयान कर दिया है कि ला इकराह फिद्दीन, के दीन के बारे में कोई जबर नहीं है। तो ये एक बुनियादी उसूल है जिसको कुरान करीम पेश करता है। और ला इकराह फिद्दीन अगर हम कहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ एक आदमी के ऊपर जो है वो हम ये समझ लें कि हाँ इसके ऊपर कोई जबर नहीं करनी कि दीन को कबूल करे, बल्कि ला इकराह फिद्दीन से मुराद ये सारी आ जाएंगी कि इनमें किसी दीन में दाखिल
आवाज बंद हो गई। जी जी, मेरा ख्याल उनके कुछ नेट में कोई मसला है। चले, जितनी देर उनको उनका दोबारा कनेक्शन मिलता है, मैं बुक्सर इसको बात को आगे थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। प्यारे भाइयों, बात ये है जो बुरहान साहब बात करना चाहते थे, वो ये है कि ये बहाने बनाना कि जी इस्लामी शायर जो हैं बिस्मिल्लाह, अभी मुबारक भाई ने बताया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने पर 3 साल कायद में मुशक्कत, और स्टैंप अपनी लगा ली है, उसको अपना बना लिया है कि ये हमारा ट्रेडमार्क बन गया इस्लाम का, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हालांकि इंसान हैरान होता है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी बुरहान साहब जी, जी आपकी आवाज अब आ रही है बुरहान साहब। मेरी आवाज आ रही है? अस्सलाम वालेकुम। जी अब आपकी आवाज आ रही है। सॉरी, मेरा ख्याल इनके बुरहान साहब की जो कुछ मसला है इनके ऑडियो में, तो बुरहान साहब शायद आप या तो कोई दोस्त बुरहान साहब को कॉल करके अपने उसमें जो है वो ले लें, तो फिर अपनी उस फ़ोन को यहाँ पे मिला दें अपने स्पीकर के साथ, तो फिर हम इनकी बात सुनवा देते हैं। लेकिन मुबारक भाई, ये हो सकता है कि आप उनको फ़ोन कर लें? जी चले, मुस्लिम अहमदी भाई, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है। जी, ये हो सकता है कि आप बुरहान साहब को अगर फ़ोन करके व्हाट्सएप पे, तो उनको अपने फ़ोन पे ले लें, तो मैं कोशिश करूंगा। जी मुझे बता दीजिएगा, मैं बात को वैसे आगे बढ़ाता हूँ। तो प्यारे भाइयों, मैं बयान कर रहा था, मैं अर्ज़ कर रहा था कि हैरानकुन बात ये है कि क्या ये दावी करने वाले हमारे जो उलमा हैं, क्या ये खुद कुरान पाक नहीं पढ़ते, या ये अवाम के बारे में ये समझते हैं कि अवाम नौज़ुबिल्लाह बेवकूफ़ है? क्योंकि कुरान पाक में तो जहाँ मसलन हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जिक्र है, वहां पर क्या लिखा है? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब मलका बिल्कीस को खत लिखा, तो किसके साथ शुरू किया, किन अल्फाज के साथ शुरू किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब तो फिर वो जो यहूदी हैं वो कहेंगे कि जो मुसलमान, जो अहमदी हैं या जो पाकिस्तानी हैं, उन मुसलमान जो हैं इनका कोई हक ही नहीं है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के ऊपर। जी मुस्लिम अहमदी भाई, आपका राब्ता हो गया? जी जी, मेरी बात होगी है। मैं बुरहान साहब, अब आप बताइएगा प्लीज। जी, आवाज आ रही है? जी हल्की सी आई थी, आप अगर दोबारा बोलेंगे तो चेक करते हैं। जी बुरहान साहब, आप अपनी बात को कंटिन्यू करें प्लीज। वालेकुम, आपकी आवाज आ रही है, आप अपनी बात को कंटिन्यू करें। मैं ये बता रहा था कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने जो ये बात बयान फरमाई है कि ला इकराहा फिद्दीन, के दीन के बारे में कोई जबर नहीं है, तो इससे मुराद सिर्फ यही नहीं है कि किसी को जबरदस्ती दीन में दाखिल नहीं करना, बल्कि इससे और भी बहुत सी बातें निकलती हैं। और जो इसके मुफस्सिरीन हैं, तफसीर करने वाले हैं लोग, उन्होंने इसकी तफसीर करते हुए इस बात को बयान किया है कि एक तो इससे मुराद ये है कि किसी को दीन में जबरदस्ती दाखिल नहीं किया जा सकता, एक तो इससे मुराद ये है। फिर दूसरी बात ये है कि अगर कोई दाखिल होना चाहे तो उसे जबरदस्ती रोका नहीं जा सकता, ये भी ला इकराहा फिद्दीन में शामिल है। फिर तीसरी बात इसमें यह है कि अगर कोई किसी मजहब पर रहना चाहे तो उसे जबरदस्ती उस दीन से निकाला नहीं जा सकता, ये भी ला इकराहा फिद्दीन में शामिल है। और फिर ये कि जो मजहब, जिस मजहब में वो रहना चाहता है, तो उसे जबरदस्ती उसमें रोका नहीं जा सकता। अगर वो किसी दूसरे दीन में जाना चाहता है तो उसको जबरदस्ती रोका भी नहीं जा सकता। ये सारी की सारी बातें ला इकराहा फिद्दीन में शामिल हो जाती। तो जब कुरान करीम ने उसूली तौर पर ये बात बयान कर दी कि दीन के बारे में कोई जबर नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि दीन के मामलात में किसी को उसके शार के ऊपर ये पाबंद करना कि ये शार तुम्हारे नहीं है, ये शार मेरे हैं, इस पर तुम अमल नहीं कर सकते, उस पर तुम अमल नहीं कर सकते, ये बात भी ला इकराहा फिद्दीन के बिल्कुल खिलाफ चल जाती।
حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک اصول بیان کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو سورہ آل عمران میں سورہ آیت نمبر 65 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا۔ اب یہاں دیکھیں کہ اسلام تو اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ وہ باتیں جو وہ کلمات، وہ ایسے احکامات، ایسے حکم جو ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان مشترک ہیں، آؤ ہم دونوں اس پر عمل کریں۔ اب اس کی ایک مثال دے دی کہ اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں۔ اب بات یہ ہے کہ قرآن کریم تو اس بات کو بیان کرتا ہے کہ وہ باتیں جو بین المذاہب قدر مشترک ہیں اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے۔ اگر اسلام میں وہ جو اسلام کے احکامات ہیں، اگر دوسرا شخص بھی ان احکامات پر عمل کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسلام کی تائید کر رہا ہے، وہ اسلام کی تعلیم کو پھیلا رہا ہے، اس میں مدد کر رہا ہے۔ لیکن یہاں پر تو عجیب بات یہ سامنے آتی ہے کہ تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم کے برخلاف بات کی جا رہی ہے کہ نہیں جی ہم آپ کا دین مقرر کریں گے کہ یہ آپ نے کرنا ہے اور یہ آپ نے نہیں کرنا، آپ نے اپنے آپ کو مسلمان کہنا ہے یا نہیں کہنا یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے، آپ نے کلمہ پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے۔ تو یہ تو ان کا جو عمل ہے، جو آرڈیننس جاری ہوا اور اس کے بعد شارع اسلام کے اوپر جو پابندیاں لگائی گئی ہیں، یہ سراسر قرآن کریم کی جو یہ دونوں احکامات ہیں کہ لا اکراہ فی الدین، کہ دین کے بارے میں کوئی جبر نہیں ہے، اس کے بھی برخلاف ہے۔ اور پھر اس بات کے بھی برخلاف ہے کہ قرآن کریم جو یہ دعوت دیتا ہے کہ تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ، ایک بات بیان کر دی، لیکن جو بھی باتیں قدر مشترک ہیں اس میں آپس میں مل بیٹھ کر اس کام کو کرنا، یہ قرآن کریم اس کی اجازت دیتا ہے۔ اس کی بجائے اگر کوئی حکومت یا کوئی اسمبلی اس کے خلاف فیصلہ کرتی ہے تو وہ ایسا فیصلہ قرآن کریم کے احکامات کے صریح خلاف ہے، جو کبھی بھی قابل قبول نہیں ہو سکتا اور قرآن کریم کے اصولوں کے بالکل خلاف ہے۔ اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ تشریف لے گئے ہیں اور یہودیوں کے ساتھ جب آپ نے معاہدہ کیا ہے، وہاں پر بھی دیکھیں مذہبی آزادی کو مد نظر رکھا گیا کہ تم اپنے دین پر عمل کرو گے، ہم اپنے دین پر عمل کریں گے، ہم تمہارے دینی معاملات میں دخل نہیں دیں گے، تم ہمارے دینی معاملات میں دخل نہیں دو گے۔ اب یہ ہے قرآن کریم کی وہ تعلیمات۔ اس کے برعکس اگر کوئی حکومت جو اپنے آپ کو اسلامی حکومت کہتی ہے اور پھر اس کے خلاف یہ فیصلہ کرے کہ جی آپ کے دین کے متعلق کہ آپ نے کس بات پر عمل کرنا ہے، کس بات پہ نہیں کرنا، نماز پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہے، اذان دینی ہے یا نہیں دینی ہے، یہ ہم فیصلہ کریں گے، تو یہ بات تو قرآن کریم کی تعلیمات کے صریحاً خلاف ہے۔ اور پھر جو اصول قرآن کریم نے بیان کیے ہیں اس کے بالکل برخلاف ہے۔ اور یہ تو وہی باتیں ہیں جو آغاز اسلام میں جب مسلمانوں نے اسلام قبول کیا اور اس وقت ان پر غیروں کی طرف سے پابندیاں لگائی جاتی تھی، اور وہ تمام پابندیاں جو اس وقت ایک حکومت کی طرف سے جو آرڈیننس کے ذریعہ لگائی گئی ہیں، ایسی ہی پابندیاں آغاز اسلام میں مسلمانوں پر کفار مکہ کی طرف سے لگائی گئی۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کون ہے جو کہ اسلام کا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کرتے ہوئے، آپ کی غلامی کا دم بھرتے ہوئے اسلام کی خدمت کر رہا ہے، اور کون ہے جو کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالمقابل کھڑے ہوئے تھے اور مکہ میں مسلمانوں کے خلاف انہوں نے رشوت دوانیاں کی اور پھر ان کو پابندیوں میں جکڑا اور پھر ان کے اوپر قدغنیں لگائی گئیں اور ان کو جو وہ عبادات کیا کرتے تھے ان سے روکا گیا۔ وہ کون لوگ تھے؟
تو یہ خود بخود یہ بات ظاہر ہو جاتی ہے کہ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی تھی کہ مان علیہ وصحابی، جو حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ جو آخری ناجی فرقہ ہوگا وہ میرے صحابہ کی طرح سے ہوگا، تو یہ جو عملی طور پر جو صورت اس وقت سامنے نظر آ رہی ہے وہ ابھر کر وہ نشاندہی کرتی ہے کہ کون ہیں جو کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، اور کون ہیں جو قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے والے ہیں، اور کون ہیں جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہیں، اور کون ہیں جو شارع اسلام سے لوگوں کو روک رہے ہیں۔ تو اس لیے میرے نزدیک تو جو بھی پاکستان میں آرڈیننس جاری کیا گیا اور پابندیاں عائد کی گئی ہیں، یہ قرآن کریم کے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے صریحاً خلاف اور قرآن کریم کے احکامات کے صریحاً خلاف ہے، اور کسی بھی پارلیمنٹ کو اور کسی بھی حکومت کو یہ اختیار قرآن کریم یا اسلام نہیں دیتا کہ وہ کسی کے دین کا اور ایمان کا فیصلہ کرے اور یہ فیصلہ کرے کہ یہ کام تم نے کرنا ہے اور وہ کام تم نے نہیں کرنا۔ جی جزاک اللہ تعالیٰ جزا۔ جی میرے بھائیو، آپ نے دیکھا جس طرح کے محترم برہان صاحب نے بڑا کھول کر یہ بتلایا ہے کہ کس طرح سے اسلام جو ہے وہ مذہبی آزادی جو ہے وہ اس کا روادار ہے، اور ہم نے آپ کو اس سے پہلے بھی یہ بات بتلائی کہ جہاں تک آئین پاکستان کا اپنا تعلق ہے، اس کے بھی جو بنیادی جو پلر ہیں ان کے اندر یہ بات لکھی جا چکی ہے کہ کسی بھی جو کوئی مملکت جو ہے وہ کوئی بھی ایسا قانون نہیں بنا سکتی جو کہ بنیادی حقوق کے خلاف ہوگا۔ اور ہم نے آپ کو اس سے پہلے یہ بھی بتلایا کہ جو جہاں تک آئین پاکستان کی بنیادی شقوں کا تعلق ہے اس میں یہ بات لکھی جا چکی ہے کہ کوئی ایسا قانون نہیں بنایا جا سکتا جو کہ کسی کی مذہبی آزادی کو سلب کرے۔ لیکن پیارے بھائیوں، بہانہ سازیاں کرتے ہوئے، جس طرح ہم نے پہلے عرض کیا، اور پھر عوام کے سامنے ایسی باتیں جو ہیں وہ پھیلاتے ہوئے، منافرت پھیلاتے ہوئے، ہمارے بعض علماء عوام کو بیوقوف بناتے ہوئے انہوں نے ایسے اقدامات کروائے اس وقت کی گورنمنٹ سے 1974 میں، بعد میں 1984 میں اس وقت کے ایک جو ڈکٹیٹر تھے انہوں نے خود اپنی سیاسی وجوہات کی بنا پر ایسے اقدامات کیے کہ جو آئین پاکستان کا اصل چہرہ تھا اس کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ معاف کرے مکروہ چہرہ بنا کر اب اس حد تک اس کو بنا دیا گیا ہے کہ پوری دنیا میں پاکستان کے آئین کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ اور جہاں تک میں نے آپ کو جو ہے وہ عرض کیا کہ کس طرح کے پروپیگنڈے جو ہیں وہ کیے جاتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ کوئی ایک جگیش احمدی صاحب ہیں، اپنا انہوں نے نام یوں کیا ہوا گویا یہ احمدی ہیں، حالانکہ یہ جماعت احمدیہ کا ان سے تعلق نہیں لگتا۔ یہ دیکھیں پروپیگنڈا دیکھیں لوگوں کا، کہتے ہیں جی مرزا قادیانی کہتا تھا ہم پاکستان بننے کی حمایت نہیں کر سکتے، اکھنڈ بھارت ہمارے لیے فائدہ مند ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ محترم میرے پیارے بھائی، 1908 میں حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کی وفات ہو گئی تھی، کا انتقال ہو گیا تھا، اس وقت تو پاکستان کی تحریک ابھی چلی نہیں تھی محترم۔ تو اس لیے دیکھیں پیارے بھائیوں، یہ حالت ہے، عوام جو ہے ان کو جو پھر بتایا جاتا ہے یا یہ اس کو جو گھڑ گھڑ کے جو بھی بتایا جائے یہ بیچارے بلیو کر لیتے ہیں اس بات پہ۔ بہرحال بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس سے پہلے کہ ہم محترم شہزیب صاحب کی طرف چلیں۔ شہزیب رانا صاحب ہمارے ساتھ ہیں کافی دیر سے۔ جب یہ لوگ جو علماء یا جو سیاسی حکومتیں جب یہ اس طرح کی تبدیلیاں کرتی ہیں یا یہ عوام الناس کو بیوقوف بنانے کے لیے یہ عموماً یہ کہا کرتے ہیں کہ جی احمدیوں کے عقیدے یہ ہیں، احمدی مثلاً جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے مرزا صاحب کو محمد رسول اللہ مانتے ہیں، ٹھیک ہے جی، جتنی مرضی وضاحتیں کریں عوام کو اتنا بیوقوف بنا دیا گیا ہے کہ وہ بیچارے کہتے ہیں کہ مولوی صاحب نے کہا ہے تو بھئی وہ ٹھیک ہی ہوگا، حالانکہ یہ نہیں سوچتے آئین پاکستان کے مطابق بنیادی حقوق جو ہمیں حاصل ہیں اور جو اسلام نے ہمیں حقوق بتلائے ہیں اس کے مطابق میرا دین میں بتلاؤں گا، میرا مذہب میں بتلاؤں گا، میرے عقائد میں بتلاؤں گا، کسی اور کو یہ حق ہی نہیں ہے کہ وہ میری نمائندگی میں میرا مخالف یا کیا کہیں جو بھی مخالف کہیں دوست کہہ لیں جو بھی کہہ لیں ان کو
کہ وہ کہتا پھر کہ آپ کا یہ عقیدہ ہے ورنہ تو یہ اندھیر مچ جائے. ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اتنے غلط غلط عقائد لوگوں نے مشہور کر دیے ہوئے ہیں. تو جس طرح ان ایتھیس کو یہ حق نہیں ہے, ان ایگنوسٹک کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ہم مسلمانوں کے عقائد خود بنا بنا کے گھڑ گھڑ کے لوگوں کو بتائیں, اسی طرح پیارے بھائیوں مولوی حضرات کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ وہ ہمارے عقائد آپ کو بتلاتے پھریں. بہرحال چلتے ہیں محترم شہزیب رانا بھائی کی طرف. اور جیسا کہ شہزیب رانا بھائی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. جی شہزیب رانا بھائی, آپ نے جیسا کہ آپ نے سنا ہمارے دوستوں نے یہ بتلایا کہ یہ گویا یہ دیکھیں کہ گویا ایک سفر ہے آئین پاکستان کا. جب بنایا گیا تو جو قائد اعظم کی جو خواہشات تھیں اس کے مطابق اس میں مذہبی آزادی کو شامل کیا گیا, لیکن آہستہ آہستہ جب اس قوم نے یہ فیصلہ کیا کہ انہوں نے جو ہے اسلام سے دور ہٹنا ہے, مذہبی جو مذہبی جو شکے ہیں ان سے دور ہٹنا ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ آہستہ آہستہ جو قوم ہے وہ بھی اس کا شکار ہوئی ہے, مختلف طریقوں سے شکار ہوئی ہے. تو شہزیب بھائی آپ اس بارے میں عوام کو کچھ بتا سکیں گے؟ جی سب سے پہلے تو میں اپنے تمام دوستوں کو اور سامعین کو دل کی عطا گرائیوں سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہوں. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب, آج کا پروگرام کرنے کا اور خاکسار کو موقع دینے کا. ہمارے بھائیوں نے بڑی وضاحت سے یہ چیزیں عوام کے سامنے لا کر رکھتی ہیں, اور جیسے کہ آپ نے کہا نا یہ ایک لمبا سفر ہے, تو اردو کے سفر کے ساتھ ساتھ آج پاکستانی قوم انگلش کا سفر بھی کر رہی ہے. آج پاکستانی سوسائٹی زندگی کے ہر شعبے میں جس قدر پستی کا شکار ہو چکی ہے اس کا کیا بیان کریں. ہمارے پیارے ملک پاکستان سے بغض رکھنے والے نام نہاد علماء سلط, سیاستدان, کرپٹ لیڈرز نے دنیاوی مال و دولت کو اکٹھا کرنے کی خاطر اور اپنے بینک بیلنس بھرنے کی خاطر ہمارے پیارے ملک کو مذہبی طور پر, معاشی طور پر اور سماجی طور پر تباہ و برباد کر دیا. سیاست کا تو کیا ہی نام لے ہی نہیں سکتا, ہر بندے کو پتا ہے ذمہ دار کون ہے. بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب, جب کبھی کوئی عمارت بنانی ہو, جیسے آپ نے بھی پہلے ذکر کیا تھا, جب ہم نے اس کی بنیاد ہی ٹیڑھی رکھ دینی ہے, جھوٹ پر مبنی ہر چیز, جب اس عمارت کی بنیاد ہی ٹیڑھی رکھ دی تو جتنی مرضی عمارت کو آپ اوپر لے جائیں, برج خلیفہ سے بھی لمبی عمارت بنا لیں, آسمان تک لے جائیں, وہ ٹیڑھی کی ٹیڑھی رہے گی اور ہوا کے ہلکے سے جھونکے سے گر کر ریزہ ریزہ ہو جائے گی. میں اپنے پیارے دوستوں کو, پیارے پاکستانیوں کو جو ملک کے اندر ہیں اور باہر ہیں, ایک بات کہنا چاہتا ہوں بڑے دل کی درد سے, کہ یاد رکھیں جو لوگ اپنی تاریخ کو بھول جاتے ہیں یا مسخ کرتے ہیں, پھر تاریخ بھی ایسے لوگوں کو ریزہ ریزہ کر دیتی ہے. اور دیکھیں یہی ہونے جا رہا ہے. ہمارا ملک ایسا تو نہیں تھا, قائد اعظم محمد علی جناح اور احمدیوں نے مل کر جو ملک بنایا تھا اس کا معیار یہ تھا کہ انتہائی عاجز, محنت پسند, جرت مند لوگ اس ٹیم کا حصہ تھے. مرزا مظفر احمد صاحب کو دیکھیے, وزیر خزانہ سے اس دور کے, اور جرمنی جیسے ملک کو اس وقت قرضہ دے رہے ہیں, مالی مدد کر رہے ہیں مختلف ملکوں کی. وزیر خارجہ دیکھیں سر ظفر اللہ خان صاحب, پاکستان کو دنیا میں منوایا ہے آپ نے, اور فلسطین کا تو مقدمہ جس طریقے سے آپ نے لڑا اس کی نظیر آج تک نہیں ملتی ہے. اچھا سائنسدانوں کا معیار دیکھیں آپ, قرآن مجید کی روشنی میں تحقیق کر رہے ہیں اور پاکستان کا نام کل عالم میں روشن کرتے ہیں. پہلے مسلمان نوبل پرائز یافتہ سائنسدان ڈاکٹر عبدالسلام صاحب, اور آج لوگ کیا کر رہے ہیں, تاریخ کے ساتھ چھیڑخانیاں کر کے ان کے نام ہی مٹاتے جا رہے ہیں. کیوں؟ صرف نفرت اور بغض اور اس آئین کی شک کے تحت. ہمارے بہادر فوجیوں کی بات کریں, فوجی جوان اور فوجی افسران جو میدان جنگ میں جام شہادت نوش کرتے ہیں, اور جرت اور بہادری کا یہ عالم ہے کہ دشمن 100 بار سوچتا تھا حملہ کرنے سے پہلے کہ 30 سیکنڈ میں ہمارے 36 جہاز انہوں نے مار کے گرا دینے ہیں, ٹینکوں کی صفیں لپیٹ دینی ہیں انہوں نے. یہ تھا ہمارا وہ پاکستان. لیکن آج یہی لوگ جو ہے نا وہ غدار پاکستان کہلاتے ہیں. رونے کو دل کرتا ہے ان کی اس بات پر. المیہ یہ ہے, دیکھیں پڑھے لکھے معاشرے میں جب کوئی سوال کرتا ہے نا تو اس کا جواب ڈھونڈا جاتا ہے. یہاں پہ معاملہ یہ ہے کہ جب کوئی سوال کرتا ہے تو پہلے سوال کرنے والے کو ڈھونڈا جاتا ہے اور پھر اس کو اٹھایا جاتا ہے. انصاف, ایمان اور علم کا تو جنازہ نکال کے رکھ دیا. آج حالت دیکھ لیں کہ اگر کسی نے کوئی فیکٹری لگانی, کوئی بزنس کرنا ہے نا, تو دیکھیں جی نام رکھتے ہیں مکہ کولا,
मदीना कोला, खत्म नबूवत जूस कार्नर, ठीक है। और जुल्म ये है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर लेबल लगाकर 2 नंबर काम करते हैं, ये मिलावट करते हैं ये। और जो कोई ये खालिश चीज इनको नजर आ जाए तो जनाब वो तो कादियानी है ना, उसको तो पीछे करते हैं। जुल्म ये है कि हमारे नाम नहाद उलमा जब शराब पीते पकड़े जाते हैं तो ऑन रिकॉर्ड टेलीविजन पर बैठकर वजाहतें देते हैं, कहते हैं जी शराब ही पी है ना, शजान तो नहीं पी, ठीक है। अब जब उलमा की ये हालत हो जाए तो आम बंदे से आपने क्या तवक्को करनी है सर। इन लोगों के ऐसे कामों की वजह से मजहब के नाम पर खून की होली खेली गई। जाती इख्तलाफ हो जाए आपका, आज जमीन पर किसी की कब्जा करना है सर, माल लूटना है, बहुत आसान है। कादियानी काफर का नारा लगाएं और आ जाए मैदान में, या तो तौहीन रिसालत के झूठे मुकदमे बनाएं और इंसानियत का कत्ल कर दें, कोई पूछने वाला नहीं है आपको। आप अपने आपको मुसलमान कहते हैं। अब मुसलमान कहने वालों के काम देखें, मिलावट, चोरी, जना, लूट मार, हर किस्म की बुराई, फिर भी खत्म नबूवत के नाम पर, मजहबी जनूनियत के नाम पर जितना मर्जी बड़ा जुलूस इनसे निकलवा लें, अहमदियों की मसाजिद पर हमले करवा लें, कलमों को तोड़ लें, और यहाँ तक कि कब्रें महफूज नहीं है, कब्रों के ऊपर जो कलमे लिखे हैं उनसे भी तकलीफ है जनाब इनको, और नाम ने हाथ दीन के ठेकेदार बने फिरते हैं। जहालत नहीं है सर तो और क्या है। मुझे लामा इकबाल का ना वो शेर याद आ गया। लामा इकबाल कहते थे, वज़ो में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देखकर शर्माए ये। आम लोग जब मुश्किलात का शिकार होते हैं ना तो उलमा के पास जाते हैं। यहाँ उलमा का ये हाल है कि जिनसी दरिंदगी और जहालत कूट कूट कर भरी हुई है। मस्जिदों मदरसों में छोटे बच्चे और बच्चियों की तशद्दुद और जिनसी दरिंदगी के बाद लाशें मिलती हैं। शराब नोशी आम है। क़यामत की सारी निशानियां पूरी हो गई हैं, अभी आपको पता नहीं किस चीज का इंतजार है। ये कहते हैं जी दजाल ही नहीं आ रहा, काना दजाल, जिसकी एक आंख होगी, दाई आंख यानी कि अंधी होगी ना, देख ही नहीं सकेगा। तो अभी किस चीज का इंतजार? दाई आंख, दीन की आंख, देखें कि दीन के नाम पर क्या कर रहे हैं। और बाईं आंख जो दुनिया की आंख है वो रोशन होगी। दुनिया के पीछे लग के दीन के साथ ये खिलवाड़ किया जा रहा है। डॉलर का, ये सब डॉलर का चक्कर है। वो इन्होंने नात बनाई है ना, सब डॉलर का चक्कर है। और नातों के साथ देखें कैसी छेड़खानी और खिलवाड़ करते हैं। करप्ट लीडर्स उन्हीं असमत शुदा बच्चियों और बच्चों के जनाजों पर सियासत कर रहे हैं। दीन के नाम पर लूट मार मचाई हुई है। अब देखें हर चीज की बेस वापिस वहीं आकर मिलती है कि इन्होंने जो झूठ पर मबनी कवानीन बनाए थे, जिसकी आग में आज हर बच्चा, बूढ़ा, नौजवान दहक रहा है। सर 1974 में लगाई गई आग ने आज हर चीज अपनी लपेट में लेकर रखी हुई है। इससे ज्यादा तबाही हमारे प्यारे मुल्क की क्या होनी है। झूठ को सच का लेबल लगाकर फैलाया गया है। एक मुझे हदीस याद आ गई इस मौके पर। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना एक शख्स आया। उसने कहा, हजूर मेरे अंदर हर बुराई है, ज़ना करता हूँ, चोरी करता हूँ, शराब पीता हूँ, क्या करूँ? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सिर्फ झूठ बोलना छोड़ दो, एक काम छोड़ दो। क्या कहा? फरमाया झूठ बोलना छोड़ दो, क्योंकि जब कोई पूछेगा तो तुमने झूठ तो बोलना नहीं, खुद ही शर्मिंदा हो गया, आहिस्ता आहिस्ता सारी बुराइयां छोड़। लेकिन अब आप देखें ना कि जब तक हम झूठ बोलना नहीं छोड़ेंगे, अवाम को हकायक नहीं बताएंगे और इन झूठे कवानीन को बनाकर मजहबी जनून शुदा या शिद्दत पसंद लोग पैदा करते रहेंगे, तब तक हमारा मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकता। दीन को और सियासत को इन्होंने मिला के रख दिया है। उसका नतीजा आप अपने सामने देखें, कितने खतरनाक नताइज से इस वक्त हमारा मुल्क दो चार है। एक पाकिस्तान में बड़ी जो एक अक्सरियत है वो बरेलवी लोगों की है। इनके एक बहुत बड़े आलिम कहते हैं कि जी इलेक्शन से पहले हमने जो है ना वो इलेक्शन में हिस्सा लेना और जनाब लोगों को खत्म नबूवत और लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे का लॉलीपॉप देकर अपने पीछे लगा लिया। एक एंकर ने इनको बुलाया डॉक्टर साहब और पूछते हैं कि आप ये बताएं फाइनेंशियल क्राइसिस जो है हमारे मुल्क के, उनको कैसे दूर करेंगे। अब इनका जवाब सुने, बड़ा मजे का। कहते हैं कि जी बात यह है कि देखें जी, हमने अमेरिका को कहना है कि सूद तो हराम है, सूद हम देंगे नहीं, हम आपको वापस करेंगे असल कीमत। वो आज हमारे पास है कोई नहीं, तो जब होगी हम दे देंगे। तो अमेरिका आगे से बदमाशी करे तो उसको कहो लो जी आया जे गौरी। फिर ये इनके हालात हैं। और इसकी दूसरी जानिब एक अहमदी मुसलमान आतिफ मियां साहब, जिनका दुनिया की टॉप 15 इकोनॉमिस्ट में नाम शुमार होता है, वो अपने जज्बा ईमानी और वतन से मोहब्बत के जज्बे की खातिर जमात अहमदिया के नाम के साथ पाकिस्तान में आकर मुफ्त में वॉलंटियरली खिदमत करना चाहते हैं। तो यही मौलवी अपने इन नाम नहाद लोगों को पीछे लगाकर तो उनकी सीट से उतरवा देते हैं, नतीजा वो वापस आ जाते हैं। और आज आप देख लें कि आपके सामने है हर चीज। जी
जुल्म, नाइंसाफी, जबर, लूट मार, मजहबी इंतहा पसंदी, जनूनियत, जना बिल जबर, तशद्दुद, हैवानियत और ज़िया के वारिस खून आलूद पाकिस्तान बनाने वाले किस मुंह से जाके कायदे आजम का यौम पैदाइश मनाते हैं या जश्न आज़ादी मनाते हैं? और ये नाम निहाद उलमा जो है ये किस मुंह से काबे जाते हैं? वो गालिब कहते थे ना कि काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। नाम निहाद मौलवियों के हाथों मिस्मार शुदा कब्र के अंदर अहमदी बच्चे का लाशा, मजहब के नाम पर उठाई गई हिंदू और ईसाई बच्चियां, और अभी डॉक्टर साहब ये चंद दिन पहले खुले आसमान के नीचे मोटरवे के ऊपर अपने कमसिन बच्चों के सामने बंद गाड़ी के अंदर अपनी इज्जत तार तार करवाने वाली माँ की सिसकियां और आहो बका चीख चीख कर हमारे प्यारे मुल्क के प्यारे आइन और कवानीन को तब्दील करने की घिनौनी साजिश में मुलविस तमाम अफराद से ये सवाल उठा रही हैं कि नफरत और जुल्म की बर्बरियत की जो आग तुम लोगों ने लगाई थी उसका खमियाजा आज पूरी कौम भुगत रही है। बाकी तमाम फिरके भी अब इस आग की लपेट में आने से बचे नहीं, और आप देखते जाएं जैसे आपने शुरू में जिक्र किया था कि ये आहिस्ता आहिस्ता ये आग तमाम फिरकों को अपनी लपेट में ले लेगी। मुझे इस मौके पे एक अहमदी शायर उबैदुल्लाह अलीम साहब का वो शेर याद आ गया। कहते हैं, मैं ये किसके नाम लिखूं जो अलम गुजर रहे हैं, मेरे शहर जल रहे हैं, मेरे लोग मर रहे हैं। कभी रहमतें थी नाजिल इसी खित्ताए ज़मीं पर, वही खित्ताए ज़मीं है कि अजाब उतर रहे हैं। मुंह उठाकर जब जिसका दिल करता है अपना रुख अमन पसंद जमाते अहमदिया की तरफ मोड़ लेते हैं और ये चूरन बेचना शुरू किया हुआ है अपनी गलतियां छुपाने के लिए। चाहे सियासतदान है चाहे मौलवी है, आज उनके सामने एक ही नाम है, एक ही कार्ड है, वो है कादियानी कार्ड। जो कोई अच्छा बंदा अच्छा काम करे उसको कह दो जी कादियानी है, उसको कह दो जी ये यहूदियों का एजेंट है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं आखिर पे सिर्फ जो है ना ये जो अहमदियों को गद्दार कहते हैं, गद्दारे आइन हैं, गद्दारे पाकिस्तान हैं, इनके लिए मैं खास तौर पर दिखा दूं डॉक्टर साहब, अगर आप वो जो हमारा अहद है वो अगर आप लोगों के सामने रखें, मैं तमाम लोगों को आज ऐलान ये बताता हूं कि जमात अहमदिया के नौजवान कोई भी मीटिंग हो, कोई जलसा हो या कोई भी तकरीब हो, उसमें तिलावत कुरान करीम के बाद खड़े होकर ये अहद दोहराते हैं। 3 मरतबा ये पढ़ते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। 3 दफा ये कलमा पढ़ने के बाद आप आगे पढ़ते हैं, मैं सिर्फ हाईलाइटेड एरिया दिखाता हूँ। आई सोलमली प्लेज, मैं ये वादा करता हूँ, दैट आई शैल ऑलवेज बी रेडी टू सैक्रिफाइस माई लाइफ, वेल्थ, टाइम एंड ऑनर, कि मैं हमेशा तैयार रहूंगा अपनी जिंदगी, अपनी दौलत, अपना माल, अपना वक्त और अपनी इज्जत को कुर्बान करने के लिए। सर किसके लिए? फॉर द सेक ऑफ माई फेथ, मेरे अकीदे के लिए, कंट्री, मेरे मुल्क के लिए, एंड नेशन, और मेरी कौम के लिए। ये है वो अहद जो हर अहमदी अपनी हर मीटिंग में स्टार्ट होने से पहले दोहराते हैं 3 मरतबा। आप किस मुंह से कहते हैं अहमदियों को कि गद्दारे वतन है? जनाब अहमदी कोई भी हो, जिस मर्जी मुल्क में हो, वो अपनी मुल्क से भी वफादार है, अपनी कौम से भी वफादार है। मैं आज थोड़ा जज्बाती हो गया इस मौजू को लेकर। तनकीद और मसाइल देखें डॉक्टर साहब, दोनों साथ साथ चलते हैं हर वक्त, हम सुनते भी रहते हैं, मगर क्या आज तक किसी में ये जरूरत हुई है कि आके कहे जी हाल क्या है, आए हम हाल बताते हैं? इन तमाम मसाइल और बातों का मैं उम्मीद करता हूँ आज हमारे मौजूद सामीन, खास तौर पर पाकिस्तानी भाई बहन जो मुल्क से बाहर हैं या अंदर हैं, इनके हाल लेकर जाएंगे। मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ आखिर पे। ये 2 दिन पहले खुतबे जुम्मे के मौके पर हमारे प्यारे इमाम हजरत मिर्जा मसरूर अहमद अय्यदल्लाह ताला बिन नसरिल अजीज ने एक पैगाम दिया, छोटा सा। डॉक्टर साहब अगर आप वो दिखा दें, आपके पास हो तो स्क्रीन पर। हजूर ने ये 2 दिन पहले जो खुतबा जुम्मा आया उसमें ये फरमा दिया, देखें फरमा रहे हैं हजूर पैगाम देते हुए कि जिस दीन की बरतरी और खिदमत के लिए हमने हिजरत की थी पाकिस्तान से, पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने अपने सियासी मकासद की खातिर उस दीन का नाम लेने पर भी हम पर पाबंदी लगा दी। हमें बहरहाल उनकी किसी सनद की जरूरत नहीं है, लेकिन हमें अफसोस इस बात पर जरूर होता है कि इन नाम नेहाद मुल्क के ठेकेदारों ने अहमदियों पर यह जुल्म करके सिर्फ अहमदियों पर जुल्म नहीं किया बल्कि पूरे पाकिस्तान पर जुल्म किया है। लेकिन इसके बावजूद हम पाकिस्तानी अहमदियों का ये काम है कि मुल्क की तरक्की के लिए, सर कौन से मुल्क की, मुल्क के पाकिस्तान की तरक्की के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतों के साथ कोशिश करें और दुआ करें कि अल्लाह ताला इन जालिमों से इस मुल्क को पाक कर दे। ये हैं हमारे खलीफा वक्त, ये हैं हमारे एक इमाम
جو ہمیں یہ نصائح کرتے ہیں، اور یہ ہیں وہ احمدی جن کی میں نے آپ کے سامنے مثالیں پیش کی، اور آپ اپنے گریبان میں بھی جان کے دیکھیں کہ آپ کے سامنے جو جھوٹ پیش کیا گیا ہے، جھوٹ کے کہتے ہیں نا پاؤں نہیں ہوتے، تو اب وہ کھل کر عیاں ہو گیا ہے۔ آج ہی اپنے آپ کو سنوار لیں، کیونکہ اگر آج ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کیا تو سوچ لیں خدا را کہ ہم اپنے آنے والی نسلوں کے ساتھ کیا ظلم اور بربریت کرنے جا رہے ہیں، کون سا نفرت کا ملک، کون سی نفرت کی آگ ہم ان کو دینے جا رہے ہیں۔ جزاکم اللہ وحسن الجزا۔ جی میرے بھائیو، آپ نے جیسا کہ دیکھا، ہم نے جس طرح کہ آپ کو شروع میں بتلایا تھا، میں آپ کو ہلکا سا وہ ریمائنڈ کرا دوں کہ اصل میں مسئلہ کیا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہ ہمارا پیارا پاکستان جس کے آئین کے اندر یہ شامل ہے کہ ہر شخص، ہر شہری کو اپنے مذہب کی پیروی کرنے، تبلیغ کرنے کا حق ہوگا، اسی آئین پاکستان کے اندر ظلم اور بربریت کرتے ہوئے ایسی شکیں شامل کر دی گئی ہیں جو کہ آئین پاکستان کے ان بنیادی شکوں کے خلاف ہیں، متضاد ہیں، متصادم ہیں۔ اور یہی ہم دراصل آج ہم پیغام دے رہے ہیں، بتلا رہے ہیں کہ ہمارا جو آپ کے ساتھ جو ہم آپ کو جو پیغام دینا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آئین پاکستان کو اس کی اس حالت میں واپس لے کے آئیں جس حالت میں ہمارے جو بانی پاکستان ہیں محمد علی جناح صاحب وہ دیکھنا چاہتے تھے۔ اب یہ دیکھیں، بہت ہی مشہور یہ بات ہے، قائد اعظم نے یہ فرمایا، یہ میرے اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، ایمان، اتحاد اور یقین محکم۔ یہ تین چیزیں، تین الفاظ ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ جو پاکستان میں جو قائد اعظم دیکھنا چاہتے تھے وہ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ ایمان بھی ہو۔ کس طرح کا ایمان ہو؟ اتحاد رہتے ہوئے۔ تو اس کا بنیادی مقصد کیا، مطلب اس کا نتیجہ نکلا کہ قائد اعظم اس ایمان کے قائل تھے جس طرح کہ اسلامی تعلیم ہے، ایسا ایمان جو دوسروں کو، دوسرے تمام مذاہب کو، فرقوں کو مذہبی آزادی دے۔ کیوں؟ ورنہ اگر مذہبی آزادی آپ نہیں دیں گے تو اتحاد کس طرح رہے گا؟ جس طرح ہم نے ابھی آپ کو ایک شیعہ عالم کا بھی جو ہے وہ ایک ویڈیو سنائی۔ اس سے پہلے کہ ہم پروگرام کے آخر جو اس کے دوسرے حصے کی طرف جائیں، کیونکہ آج پروگرام بہت لمبا ہو گیا، اس کا جو پہلا حصہ ہی ہے لیکن یہ اہم موضوع تھا، یہ ہم نے آپ کو دکھلانا چاہتے تھے، بتلانا چاہتے تھے۔ میں ایک بات یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ آج کل سوشل میڈیا پر بعض نام نہاد جو مجاہدین ختم نبوت ہیں وہ بہت اس طرح کے کوئی پروگرام وغیرہ کر رہے ہیں کہ جی جماعت احمدیہ مسلمہ جو ہے وہ جو پاکستان کو جو ہے وہ بیرون ملک بہت بدنام کرتی ہے، نعوذ باللہ معاذ اللہ۔ اب یہ دیکھیں حقیقت کیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جناب ہم آپ کو یہی تو آج بتلا رہے ہیں، بدنام ہم نہیں کر رہے پیارے بھائیوں، بدنام آپ کے وہ علماء اور آپ کے ان ڈکٹیٹرز نے کیا ہے جنہوں نے مذہب کے نام پر پاکستان کے آئین کے خلاف اس طرح کے قوانین جو ہیں وہ بنا دیے ہیں۔ اب جہاں تک جو دوسرے ملکوں کی بات ہے، آپ چاہے امنیسٹی انٹرنیشنل لیں، چاہے یو کے لیں، یونائٹڈ اسٹیٹس لیں، باقی ممالک ظاہر ہیں وہ پھر ان باتوں کو نوٹ کرتے ہوئے وہ پھر مختلف رپورٹس وغیرہ لکھتے ہیں پاکستان سے متعلق۔ یہ دیکھیں مثلا ہوم آفس کی یہ رپورٹ ہے، تو یہ جو رپورٹس لکھتے ہیں اور اس میں پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کو دیکھ لیں، یہ صفحہ نمبر 14 سے غالباً یہ چل رہا ہے۔ یہ سب وہ بتا رہے ہیں کون کون سے قوانین بنائے گئے ہیں، پھر آگے یہ بتلا رہے ہیں کس طرح حکومت انوالو ہے اس کو ڈسکریمنیشن میں احمدیوں کے خلاف۔ تو پیارے بھائیوں، یہ جو بدنامی ہے یہ ہم نہیں کر رہے، یہ ہم آپ کو میسج دینا چاہتے ہیں۔ یہ بدنامی آپ لوگ خود کر رہے ہیں پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے اندر اس طرح کے بدنام زمانہ آرڈیننس کو شامل کر کے جو کہ پاکستانی کانسٹیٹیوشن کے اپنے خلاف ہے۔ اس لیے آپ ہمارے بارے میں یہ پروپیگنڈا کرنے کی بجائے کہ ہم نے گویا کوئی آپ کو بدنام کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں، وہ پنجابی میں کہا کہتے ہیں اپنی منجی تھلے بھی ڈانگ مارو، تو ڈانگ پھیرو، دیکھو کہ کیا ہے آپ نے اس ملک کے ساتھ، ہمارے پیارے ملک کے ساتھ۔ اور ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا اسی طرح کی ایک کوئی رپورٹ ہے جو کہ کچھ پارلیمنٹیرینز نے مل کے یہاں یو کے میں شائع کی ہے، جس میں جو مجاہدین ختم نبوت ہیں وہ زیادہ یہ شور میں جا رہے ہیں کہ جی وہ ایک بندہ اس میں شامل نہیں تھا وغیرہ وغیرہ وغیرہ،
یہ نہیں دیکھ رہے کہ بھئی جو باتیں اس رپورٹ کے اندر میرے بھائیوں جو درج کی گئی ہیں، جو واقعات بیان کیے گئے ہیں، جس طرح کے اس رپورٹ میں بیان کیے گئے ہیں، جس طرح سے آپ نے اپنے ملک کا حال کر دیا ہے، ڈسکریمنیٹ کرتے ہیں، کیا وہ واقعات سچے نہیں ہیں؟ اگر وہ واقعات سچے ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ اصل جو مسئلہ ہے اس کی طرف توجہ دو پیارے بھائیوں، اس مسئلے کو دور کریں. اور کس طرح دور کریں؟ کہ مذہب کا جو مذہبی آزادی جو آئین نے اصل میں دی ہے، جو اسلام نے دی ہے، جو قرآن پاک نے دی ہے، اس مذہبی آزادی کو دوبارہ اس ملک میں واپس لے کر آئیں، تاکہ جہاں اسلام کا بول بالا ہو وہیں پر پاکستان کا بھی بول بالا ہو، اور پھر کسی ملک کو یہ جرت نہ ہو کہ وہ پاکستان کے بارے میں اس طرح کی رپورٹس جو ہے وہ لکھ سکے. اس سے پہلے کہ جو ہے ہم پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف چلیں، چونکہ ٹائم تو بہت زیادہ ہو گیا ہوا ہے، کسی دوست نے اگر کوئی بات کرنی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں ایک آدھا کوئی دوست جو ہے اس کو کال پہ لے لیں گے. ویسے آج زیادہ وقت نہیں ہے. کوئی دوست اگر کسی نے بات کرنی ہے یا میں جو ہے وہ جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، میں صرف ایک ویڈیو کا حوالہ دینا چاہوں گا. یہ پچھلے دنوں سوشل میڈیا پر بڑی وائرل ہوئی ہے. تو وہ ایک ملحد ہے سلطان نام کا، اس کی وہ ویڈیو ہے. تو وہ اس میں ایک اعتراض اٹھاتا ہے کہ آج کل جو انہوں نے کو نعتیں وغیرہ بھی، اس کی نعتیں تو نہیں اس کو کہوں گا میں، وہ ایک نظم بنائی ہوئی ہے جس کو ایک پیش کرتے ہیں کہ گستاخ رسول سر تن سے جدا، کو اس طرح کی. تو یہ وہ کچھ واقعات کو کوٹ کر کے تو کہتا ہے کہ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ تو نام جیسے لیتے ہیں ملحد، وہ آپ کو پتہ ہی ہے. تو کہتا ہے کہ وہ ایک طرف آپ ان کو کہتے ہیں کہ وہ رحمت للعالمین تھے، اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ جی سر تن سے جدا، کوئی بھی اسلام کے خلاف کوئی بات کرے اس کا سر تن سے جدا کر دو، کوئی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بات کرے اس کا سر تن سے جدا کر دو، کوئی ذرا سی بات کر دے اپنے مفادات کی خاطر سارے وہ اسلام کا نام لے کے سر تن سے جدا کر دو. کہتا ہے کہ یا تو پھر آپ یہ ٹائٹل ہٹا دیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، نعوذ باللہ من ذالک، نقل کفر، کفر نہ باشد، مجھے یہ الفاظ کہنے پڑ رہے ہیں، اس کے دہرانے پڑ رہے ہیں. تو کہتا ہے یا تو یہ پھر آپ الفاظ ہٹا دو کہ وہ رحمت للعالمین تھے اور انہوں نے یہ تعلیم دی، یا قرآن میں جو آپ بیان کرتے ہو کہ لا اکراہ فی الدین اور اس طرح کی جو آیات آپ پیش کرتے ہو، یا تو پھر ان کو آپ کہو کہ یہ جھوٹی ہیں. تو یا پھر یہ جو آپ حوصلہ کرتے پھرتے ہیں کہ سر تن سے جدا، سر تن سے جدا، یہ اپنے عمل جو ہیں وہ ٹھیک کر لو. بات یہ ہے، ہمارے یہ مخالفین ذرا برابر نہیں سوچتے، اور ہمارے جو ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں وہ تو زحمت ہی نہیں کرتے کہ جا کے وہ تحقیق کر لیں، تھوڑی بہت ہی کہیں سے جا کے تحقیق کر لیں کیا یہ واقعی ہماری تعلیم ہے. ایک طرف تو ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہتے ہیں، اور دوسری طرف ہمارے عمل یہ ہیں کہ ہم سڑکوں پر بھی کسی کی زندگی کو محفوظ نہیں رہنے دیتے. جی بالکل. جزاک اللہ، ٹائم کافی ہے، ہو گیا ہے انشاءاللہ. پھر بہت بہت شکریہ مبارک بھائی. اس میں میں جلدی سے صرف اتنا عرض کروں گا اس سے پہلے کہ میں دیکھتا ہوں اگر کوئی کالر آئے. تو بات یہ ہے کہ ہمارے جو غیر احمدی بھائی ہیں ان کو ایک بات کا ضرور جو ہے وہ اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے. وہ یہ ہے کہ اسلام کے اندر جنگ کے دنوں کے قوانین اور ہیں، اور جو امن کے قوانین ہیں وہ اور ہیں. ہمارے پاکستان میں مسئلہ یہ ہو رہا ہے، جہاں تک خاکسار کا میں نے غور کیا ہے، ہمارے دوست اسے اگری کریں گے کہ علماء جنگ کے قوانین کو اٹھا کر عوام کے سامنے پڑھ کے یوں بتاتے ہیں گویا وہ عام دنوں کے قوانین ہیں، عام دنوں کی باتیں ہیں. تو اس بات کو ضرور ذہن میں رکھیں. اور ایک بات اور خاکسار عرض کرنا چاہتا ہے، مسلم احمدی بھائی آپ کے بھی چینل کی میں نے بات کرنی ہے آج ہلکی سی. ایک پیارے بھائیوں، میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ خاکسار کا جو یوٹیوب چینل ہے وہ آپ لوگوں نے ضرور دیکھا ہوگا. یہ ریئل اسلام چینل کے نام سے یہ خاکسار کا یوٹیوب چینل ہے. بات میں نے یہ کرنی ہے آپ کے سامنے کہ خاکسار کا یہی ایک چینل ہے جس کے اوپر خاکسار ویڈیوز اپلوڈ کیا کرتا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر خاکسار کے کسی بھی ویڈیو سے متعلق آپ نے کوئی مشورہ دینا ہو، کوئی اسی ویڈیو کے متعلق آپ نے کوئی بات ہے جو آپ کا خیال ہو کہ اس میں یہ کمی رہ گئی ہے، زیادتی ہو گئی ہے،
تو خاکسار کا نمبر میں بار بار بتایا کرتا ہوں، آج بھی بتا دیتا ہوں، 0044-771-5474-780۔ تو آپ بلا جھجک خاکسار کو بتائیں۔ ہم اس کام کو چونکہ آگے بڑھاتے ہیں، آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اس لیے مجھے بڑی خوشی ہوگی اگر کوئی دوست ہمیں کسی میرے تھمبنیل سے متعلق، ویڈیو سے متعلق کوئی بھی آپ کے ذہن میں کوئی بات ہو وہ ضرور مجھے بتائیں۔ دوسری خاکسار یہ بات بتلانا چاہتا ہے کہ ہمارے یہ جو مسلم احمدی بھائی ہیں، ان کے یہ سکرین شیئر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ جی ڈاکٹر صاحب سکرین شیئر ہے۔ اچھا، تو میں مسلم احمدی بھائی جو ہیں، مسلم احمدی بھائی کیا آپ اپنا جو چینل ہے اس کے متعلق بتا دیں کہ کون سا چینل ہے، کیونکہ آپ کے چینل کے متعلق لوگ کنفیوز ہیں کہ وہ ایک اور چینل بھی ہے جو وہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا چینل ہے۔ جی میں آپ کے سامنے اس کے نکال کے نا اسکرین، جی تو میں اپنے دوستوں کی خدمت میں رکھ دیتا ہوں۔ جی ٹھیک ہے، وہ آپ بے شک اتنی دیر نکالیں، اتنی دیر میں ایک بات کر لوں۔ وہ یہ ہے کہ آج کل جو ہمارے جو مختلف مرتدین ہیں ان کا یہ وتیرہ پکڑا ہوا ہے کہ وہ 3-4 چینلز ہیں جن کے اوپر وہ آ کر پروگرام کر رہے ہیں آج کل، اور ہر مرتد صاحب نے لگتا یہ ہے۔ جی آپ اپنی پہلے بات کر لیں پھر میں بات کر لوں گا۔ جی یہ وہ چینل ہے جو صرف میں جس کو ابھی تک مینیج کر رہا ہوں، اس کے علاوہ میں کسی چینل کو مینیج نہیں کر رہا ہوں۔ اور وہی بات کہ میرا نمبر بھی آپ کے پاس موجود ہے اور باقی دوستوں کے پاس بھی، اور میرا نمبر ہے +1-647-706-5060۔ اگر کسی قسم کی کوئی رائے ہو، کسی قسم کا کوئی مزید کسی چیز کے بارے میں ڈسکس کرنا ہو تو اس کو بھی ڈسکس کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں کسی اور چینل کو نہ مینیج کر رہا ہوں، نہ مجھے علم میں ہے۔ جی ٹھیک ہے، یہ مطلب کہ موجود ہے، مطلب کہ یہ وہی پروفائل پکچر ہے جو یوزلی میری آپ کے پروگرام میں بھی شامل ہوتے ہوئے وہی ہوتی ہے۔ جی ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ جی جزاک اللہ، جی جزاک اللہ۔ اچھا پیارے بھائیوں، میں جو بات خاکسار عرض کرنی چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ آج کل جو مختلف جو مرتدین ہیں انہوں نے 3-4 چینل ہیں۔ ایک شمس الدین جٹ صاحب کا ایک چینل ہے، ایک کوئی زیتون FM ہے، ایک آقا کا غلام، ایک ختم النبوت ٹائمز، اور بھی شاید ہوں گے۔ میری نظر میں یہ 4 چینل ہیں۔ لگتا یوں ہے کہ انہوں نے 2-2 3-3 مرتد جو ہیں ان کو اپنے ساتھ ملا کے تو پھر ان کے ذریعے وہ آج کل یوٹیوب سے پیسے کمانے کے چکر میں ہیں، نام مذہب کا لیتے ہیں۔ میں کیوں کہہ رہا ہوں پیسے کمانے کے چکر میں ہیں؟ کسی بھائی کا مائک کھلا ہے، سوری۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں پیسے کمانے کے چکر میں ہیں کیونکہ یہ جو مرتدین ہیں یہ ان کے سب کے جو چینل ہیں وہ مونیٹائز ہیں، مونیٹائز کیے ہوئے انہوں نے یوٹیوب کے ساتھ۔ اور کیا مطلب ہے کہ وہ جو یوٹیوب جو کہ یہودیوں کے یہ ایک ظاہر ہے، ایک یہودیوں نے بنائی ہوئی ہے، ان کے نزدیک، ہمیں تو فرق نہیں پڑتا جس نے، لیکن یہ کہتے ہیں یہودی۔ تو یہ لوگ مذہب کو استعمال کرتے ہوئے یہودیوں سے پیسے کما رہے ہیں۔ ایک تو میں نے آپ کو یہ پیغام دینا تھا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جتنے بھی تو جو ہیں چینل جو کہ مرتدین کو استعمال کرتے ہوئے پیسے کما رہے ہیں، مذہب کا نام لے رہے ہیں، لیکن اصل میں اپنا پیٹ میں جہنم بھر رہے ہیں، میں ان کو بڑے ہی پیار سے یہ کہوں گا کہ خدا کا خوف کریں۔ مذہب کے معاملے میں اس میں پیسے کمانا، یہ آپ قرآن پاک پڑھ کے دیکھ لیں یہ کن لوگوں کا وتیرہ ہے۔ دوسری بات میں آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں بڑے ہی مؤدبانہ طور پر، وہ جو مرتدین ہیں ان سے کہ جناب آپ آ کے ان چینلز پر جماعت کے خلاف مختلف جھوٹ بولتے ہیں، پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ میں آپ کو صرف یہ یاد دلوانا چاہتا ہوں کہ آپ خاص طور پہ وہ مرتدین جو کہ بھاری اکثریت ان میں سے جو کہ پاکستان سے باہر ہے، آپ تمام لوگ جماعت احمدیہ مسلمہ کی وجہ سے سیاسی پناہ لے کر یہاں پر آئے تھے ان ملکوں میں۔ تو اگر تو آپ کو اتنا ہی زیادہ ہے، مثلا آپ یہ بھی کہتے ہیں پاکستان میں حالات بالکل ٹھیک ہے جی، احمدیوں کے یہ لوگ ویسے ہی باتیں کرتے ہیں، تو بڑی آسان بات ہے۔ میں کہتا ہوں جناب آپ سارے جو ہیں، میری آپ سے یہ درخواست ہے، سارے وہ مرتدین جو پاکستان سے باہر ہیں وہ کل ہی جب یہ منڈے کو وہ جناب اپنی جو سیاسی پناہ ہے وہ واپس لیں یہاں سے، کیونکہ آپ کو جماعت احمدیہ مسلمہ کی وجہ سے سیاسی پناہ ملی تھی، اور جائیں پاکستان، وہاں جا کر
फिर आप प्रोग्राम बन करें, तो फिर और मोनेटाइज भी ना हो वो यूट्यूब चैनल, तो फिर हम समझेंगे कि वाकई आपके अंदर कोई गैरत ईमानी है, आपके अंदर कोई पाकिस्तान की गैरत है। वरना आप यहाँ बैठकर, पाकिस्तान से बाहर बैठकर सियासी पनाह लेते हुए, जो आपके जिसकी वजह से आपको पासपोर्ट मिले हैं, आप जब प्रोग्राम करते हैं तो वो आप तमाम मुर्तदीन दरअसल आपके अपने जो असूल है उस बाबत है उसके मुताबिक क्या कर रहे हैं प्यारे भाइयों, ये पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं। तो ये दो छोटी छोटी मेरी गुजारिशात थी, और चूंकि और कोई कॉलर नहीं है, मैं अगर किसी दोस्त ने कोई बात करनी है तो ठीक है, वरना हम इस प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं। जी डॉक्टर साहब, अगर इजाजत हो तो मैं कुछ इस ज़मन में कहना चाहता हूँ। जी, दरअसल चीज़ ये है कि जैसा कि आज हमारा बुनियादी जो कि मौजू था आईने इस्लाम और आईने पाकिस्तान, देखें जो कुछ हिस्सा जो पहले मैंने फॉर द टाइम बिंग, इसी वजह से क्योंकि मुझे इल्म था कि हमारे पास वक्त बड़ा मुख्तसर होगा, और उस मुख्तसर वक्त के साथ मैंने इसको ज़रा सा होल्ड डाउन किया था, ताकि क्योंकि ये बात होनी भी थी, मुझे पता था कि दोस्तों की तरफ से ये पेश लाजमी होगी कि मुल्क के अंदर जो हमारे अहमदी भाई मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं, उनके बारे में जो भी प्रोपेगेंडा किया जाता है, जैसे कि आतिफ मियाँ साहब, डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब और बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस कदर काबिल हैं कि उनसे सऊदी अरब जैसे मुकद्दस मुल्क ने भी अपनी खिदमत ली है, लेकिन इन नाम नहाद लोगों की वजह से और इनकी बदौलत पाकिस्तान इनकी खिदमत से मरहूम है। तो उस ज़िमन में मैं थोड़ा सा अपने दोस्तों के सामने कुरान करीम की एक वाज़ेह तालीम को पेश कर देना चाहता हूँ कि कुरान करीम सूरह निसा के अंदर इस बात का हुक्म देता है कि बेशक अल्लाह हुक्म देता है कि तुम को के सपुर्द करो अमानतें अहले इमानत को। अब इस जुमले के अंदर बड़ी वाज़ेह तालीम एक मोमिन को मिल जाती है कि जो भी शख्स किसी चीज का अहल हो तो वो अहलियत उसको मिलनी चाहिए। ठीक, अगर कोई शख्स इस काबिल है कि वो साइंस की फील्ड के अंदर काम कर सकता है और बाकियों से बेहतर है, तो वहाँ पे कुरान करीम इस बात की को बिल्कुल माइनस कर देता है कि वो किस मकतबा फ़िक्र से, किस मजहब से ताल्लुक़ रखता है। कुरान करीम तो हुक्म दे रहा है कि जो अहल है उसके अहल उसकी अमानत सपुर्द करो, और किसी का ओहदा, किसी की मेहनत और किसी का दर्जा, ये भी एक अमानत के तौर पे है कि एक शख्स जो इस चीज़ की अहलियत रखता है कि वो मुल्क के अंदर आर्मी चीफ बन सके, लेकिन उसको सिर्फ इस वजह से कि वो अकीदे में नहीं है, या जज बन सके सुप्रीम कोर्ट का, और उसको इस वजह से कि उसका अकीदा चूंकि आपको पसंद नहीं है तो आप उसकी अमानत उसके सपोर्ट ना करें, तो ये कुरान करीम की के वाज़ेह हुक्म की नाफरमानी है। और इसके बाद भी अल्लाह ताला उसी जुमले की तरफ मुसलमानों को दोबारा लौटाता है कि फैसला करो तो अदल के साथ। यहाँ पे भी कुरान करीम ने अदल का पैमाना बड़ा वाज़ेह ले लिया है। और फिर इसके बाद अगर हम राइट्स की बात करें, और कुरान करीम बड़े वाज़ेह राइट्स पेश करता है लोगों के, कि कुरान के मुताबिक नहीं मना करता तुमको अल्लाह उन लोगों के बारे में जिन्होंने तुमसे जंग नहीं की। ये आपने जो बात की थी जंग और अमन के हालात की, अब ये कुरान करीम बात कर रहा है कि नहीं मना करता तुमको अल्लाह उन लोगों के बारे में जिन्होंने नहीं जंग की तुमसे दीन के मामले में, और नहीं निकाला तुमको तुम्हारे घरों से, इस बात से कि तुम उनसे अच्छा सलूक करो और इंसाफ का बर्ताव करो, और उनके साथ जो है वो नरमी करो और इंसाफ का मामला करो, और अल्लाह इस चीज को पसंद करता है। यानी ये वाज़ेह हुक्म है जो कुरान करीम ने आम मुसलमान को पेश कर दिया है कि जो तुमसे दीन के मामले में जंग नहीं करता, जो तुमसे मोहब्बत के साथ रहता है, जो तुम्हारे साथ अमन से रहना चाहता है, तुम उसके साथ अच्छा सलूक करो और उसके साथ इंसाफ करो। बिल्कुल ठीक। फिर यही वो बात है कि जिस बात को कि ये वो लोग हैं जो इन बातों से भागते हैं, इन्हें शऊर ही नहीं है, यानी कि कुरान करीम की उस बुनियादी तालीम का इल्म ही नहीं है। और कुरान करीम जो बिल्कुल वाज़ेह तालीम पेश करता है और जिसमें किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं है। अब कॉपीराइट्स का थोड़ा सा मतलब कि ये जो कहते हैं कि जी ये हमारा कॉपीराइट है, ये शायर इस्लाम और ये वो, कि अल्लाह के नज़दीक अल्लाह का दीन सिर्फ इस्लाम है और तमाम अंबिया दीन इस्लाम लेके आए हैं। इस बात के अंदर कोई हमारा गैर अहमदी जो है वो इनकार नहीं करता।
یعنی خدا کا دین اسلام ہے اور ہر نبی کا دین جو ہے وہ اسلام اور اس کی تعلیم ہے. تو اس کا مطلب ہے اگر کاپی رائٹ کا کلیم یہ آج ہم پہ امپوز کر رہے ہیں کہ جی یہ کاپی رائٹ کا کلیم ہے، تو اس سے پہلے انبیاء جو اسلام اور شاعر اسلام لے کے آئے، یعنی کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو قرآن کریم نے مسلمان کے نام سے یاد کیا، سیدنا سلیمان علیہ السلام جو ہیں وہ خطوط لکھتے ہیں تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کے بھیجتے ہیں، تو یہ تو پھر ان کے کاپی رائٹس بن جائیں گے. پھر آج یہی ممالک جو ان کو ہضم نہیں ہوتے، یہود اور نصارہ، یہی قوانین پیش کرتے ہیں کہ جی یہ بسم اللہ اور یہ والے معاملات تو ہمارے کاپی رائٹس ہیں اور اس کی گواہی تو قرآن کریم پیش کر رہا ہے کہ مسلمان ہم ہیں. تو پھر یہ کہاں جائیں گے؟ پھر ان کو پھر وہ ہیومن رائٹس اور قرآن کریم کی یہ والی تعلیم یاد آئے گی، لا اکراہ فی الدین. بالکل، دین میں کسی قسم کا جبر نہیں ہے. یہ بات ہمارے دوستوں کو سمجھنی چاہیے. جزاک اللہ. سوری تھوڑی سی بات میں آگے بڑھاؤں گا مسلم احمدی بھائی کی، ایک منٹ کے لیے. جب ہم گروپوں میں ان علماء کے ساتھ بات کرتے ہیں تو اکثر میری یہ بات ان کے آگے ہوتی ہے کہ اگر یہ آپ کے کاپی رائٹس ہیں تو پھر آپ یہ بتائیں کہ آپ جب دین اسلام میں کسی کو داخل کریں گے، فرض کرو میں آپ کا جو آپ سمجھتے کہ یہ اسلام ہے اور ہمارا سچا اسلام ہے، مجھے آپ مسلمان کریں تو کس طرح کریں گے؟ تو کہتے ہیں جی آپ ایسا کریں کہ آپ جو ہے وہ فلاں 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 پر جو ہے وہ غلط گالیاں دیں ان کو، اور اس کے بعد اب جن کا یہ اسلام ہو کہ وہ گالیاں دے کر اس اسلام میں داخل کرنے پر مجبور ہو جائیں اس کاپی رائٹ کے اپنے نام پہ لگوانے کے بعد، تو آپ اندازہ کریں کہ اس قوم کو آپ کیا کہیں گے جو گالیاں دے کے اپنے اندر داخل کر رہی ہیں. جی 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 ٹھیک ہے. اور جب ان کو کہیں کہ ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طریقہ بتا دو جو انہوں نے اپنایا اور انہوں نے صادر فرمایا کہ اس طرح جو ہے وہ کفار کو یا دوسرے مذاہب میں سے لوگوں کو جو اسلام میں داخل ہوتے تھے تو ان کو کیا کہہ کر وہ داخل کرتے تھے، تو وہاں بالکل ان کو زبانیں بند ہو جاتی ہیں اور موف ہو جاتے ہیں، ان کے ذہن بھی اور اصحاب بھی، اور کوئی جواب نہیں ہوتا کہ کلمہ اب پڑھائیں تو کس طرح پڑھائیں. کلمہ تو یہ پہلے ہی پڑھتے ہیں. جی جزاک اللہ. کلمہ پڑھنے والے کو ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان قرار دیا ہے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. اس سے پہلے کہ خاکسار ڈاکٹر یوسف صاحب کی طرف جائے، میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. کل میرے ان باکس میں ایک مجاہد ختم نبوت ہیں عامر نذیر صاحب، انہوں نے ایک سوال بھیجا اور انہوں نے تو اپنے انداز میں کیا تھا، میں اس کو ذرا نرم کر کے وہ سوال یہاں پہ بیان کر دیتا ہوں. وہ کہہ رہے تھے کہ وہ فرما رہے تھے کہ یہ جو آپ کا پروگرام میں نے سنا ہے تو اس کو کرنے کا آپ کا مقصد کیا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہا. تو میں اس کا جواب دیتے ہوئے ان کو یہ بتا دیتا ہوں. مجھے یقین ہے کہ ابھی اگر وہ نہیں سن رہے تو بعد میں ضرور سنیں گے کہ ہم نے آپ کو بتلا دیا ہے کہ اس پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ آئین پاکستان، جس آئین پاکستان کو آپ لوگوں نے توڑ مروڑ کر خلاف قرآن اور خلاف آئین پاکستان بنا دیا ہے، ہم آپ کو یہ یاد دلوانا چاہتے ہیں کہ خدا را، اور ہم آپ کو یہ ہوش دلوانا چاہتے ہیں کہ خدا را ہوش کے ناخن لیں اور آئین پاکستان کو اس کی اس حالت کی طرف لوٹائیں جس حالت کی طرف قائد اعظم جو تھے وہ لانا چاہتے تھے، اور وہ یہ حالت تھی کہ ہر ایک کو مذہبی آزادی ہوگی. تو یہ ڈاکٹر یوسف صاحب دوبارہ یہ انہوں نے سوال مجھے بھی بھیجا تھا اور مجھے پھر کال کر کے انہوں نے میرے ساتھ اس کا جواب بھی مجھ سے لے لیا تھا. اور دوسری بات میں یہ بھی یاد دہانی کروا دوں کہ آپ نے جو شمس الدین صاحب کو کہا تھا کہ ہمارے پروگرام میں آ کر سوال کر لیجئے گا، میں نے خود بھی لنک بھیجا ان کو اور آپ نے بھی بھیجا ہوگا، لیکن وہ پروگرام بھی سن رہے ہوں گے، لیکن ہمت ہوگی تو پھر ضرور آئیں گے. جزاک اللہ. جی جی وہ آپ نے مجھے یاد کرا دیا. پیارے بھائیو، پچھلے دنوں یہ ہوا، یہ اسی ہفتے کی دوران یہ ہوا کہ ہمیں کہیں پتہ چلا کہ شمس الدین صاحب کسی کے گھر پہنچے ہوئے ہیں وہاں پر جماعت خلاف پروپیگنڈا کرنے کے لیے، اور کسی احمدی کے گھر پہ. معاذ اللہ تعالیٰ کے فضل سے خاکسار نے شمس الدین صاحب کے ساتھ وہاں پر لائیو گفتگو کی، اور تقریباً 1.5-2 گھنٹے بعد شمس الدین صاحب کو یہ اندازہ ہو گیا کہ ادھر تو لینے کے دینے پڑ رہے ہیں. تو پھر وہاں سے یہ کہتے ہوئے نکلے کہ جناب میں لاہور سے دور ہوں تو رات ہونے والی ہے.
तो बहरहाल वो निकले वहां से। तो ये उसके हवाले से मुबारक भाई इसका जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि शमसुद्दीन साहब ने वहां पर ये बहाना मारा था कि जी हम उनको लिंक नहीं भेजते। जी डॉक्टर यूसुफ साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डॉक्टर यूसुफ साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? मुझे लगता है कि डॉक्टर यूसुफ साहब की आवाज में कोई मसला है। जी बुरहान साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम। जी बुरहान साहब, आप अगर कोई मजीद बात अगर कहना चाहें मुख्तसर तौर पर तो हमारे नाजरीन को। आपने वैसे तो सारी बातें यहाँ कही, ठीक है। मैं तो बस इतना ही कहना चाहूँगा कि जहाँ तक कुरान करीम किसी को मुसलमान कहने का हक देता है और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस किसी को मुसलमान कहने का हक देती हैं, तो किसी आइन और किसी कानून को ये हक हासिल नहीं होता कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान करीम की तालीम के खिलाफ कोई कानून बना दे और दूसरों से उसका हक छीन ले। जैसे कि हमारे एक भाई ने पहले भी बात बयान फरमाई है कि कुरान में तो मुसलमान होने का जो जिक्र है वो बाकी अंबिया के साथ भी किया हुआ है, और इस्लाम को अगर सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही जोड़ा जाए कि सिर्फ आप ही इस्लाम लाए हैं, तो कुरान करीम जो है वो ये नहीं कहता, बल्कि वो दीन जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ था वो दीन इस्लाम था, और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर वो मुकम्मल हुआ है। तो इस बात को याद रखना चाहिए कि दीन इस्लाम की बुनियादें उस वक़्त रखी थी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को खुदा ने पहला अपना खलीफा बना के भेजा था, और वो तमाम लोग जो अंबिया को मानते चले आए और आगे बढ़ता बढ़ता हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा है, वो सारे के सारे अपने आप को मुसलमान कहने का हक रखते हैं। इसलिए ये किसी की इजारादारी नहीं है कि कोई कहे जी मैं मुसलमान हूँ और दूसरा मुसलमान नहीं होता। ये बात बिल्कुल ही कुरान करीम की तालीम के खिलाफ है। और फिर अगर कुरान करीम इस बात का हक देता है कि जो भी कोई मज़हब इख्तियार करे, इख्तियार को जिस तरह चाहे इस्तेमाल करे और जिस तरह चाहे उनको वो इख्तियार करे, तो किसी भी मुल्क को या किसी कानून को या किसी शरीयत के तहत ये हक नहीं पहुंचा कि वो उसको कहे कि नहीं, दीन तो तुमने इख्तियार कर लिया मगर उस पर अमल जो है वो तुम मेरी मर्जी के मुताबिक करोगे, जिस तरह मैं कहूँगा वैसे करोगे, तुम अपनी मर्जी के मुताबिक जो दीन में सिखाता है वो तुम नहीं कर सकते। ये हक किसी को नहीं खुदा ताला ने दिया। ये हर इंसान के साथ ला इकराह दीन का जो हुक्म है वो खुदा ने सादर को इख्तियार दे दिया है कि वो इस बात में कुल मुख्तार है कि वो उसको किस तरह से कबूल करता है और किस तरह से मानता है। तो इसलिए ये जो कानून बनाए गए हैं, जो आइन में तरमीम करके कानून साजी की गई है, ये कुरान करीम और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा के बिल्कुल खिलाफ है। जी जज़ाकल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया। और जिस तरह के खाकसार ने अर्ज़ किया है, इसके साथ साथ आईने पाकिस्तान के भी वो जो बुनियादी एहसास है, जो बुनियादी शिक्के हैं, उनके भी ये जो तरमीमें हैं ये खिलाफ हैं। जी शाहज़ेब भाई, आपने कोई बात करनी है अगर जल्दी से, तो मैं उसके बाद प्रोग्राम खत्म करते हैं। शेख मुबारक साहब भी हमारे साथ हैं। जी जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहब, मैं आखिर पे सिर्फ इतनी सी बात कहना चाहूँगा कि एक तो आज मैं इस प्रोग्राम को लेके काफ़ी जज्बाती हो गया था। दोस्तों को अगर लगा हो मेरी आवाज़ में कोई सख्ती तो माजरत इसके साथ, लेकिन सिर्फ अपने प्यारे भाइयों को ये तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि देखें, जो आपने आज बोना है वही काटना है। आप नफरत के बीज बोएंगे तो कल आपकी औलादों को ये नफरत गिफ्ट में मिलेगी, ठीक है। अगर आज आप मजहबी हम आहंगी और मोहब्बत के बीज बोएंगे तो कल हमारी औलादों को ही मोहब्बत मिलेगी और मजहबी हम आहंगी मिलेगी। मैं सिर्फ ये पैगाम देना चाहता हूँ इस प्रोग्राम को। बहुत बहुत शुक्रिया जी। शेख मुबारक भाई, आप थोड़ा सा देर से आए हैं, अगर आप जल्दी से अगर 1-2 मिनट में, क्या आपका कोई सवाल है? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा अपने प्यारे पाकिस्तानी भाइयों से एक मुख्तसर सा सवाल है
جو آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے جو آرڈیننس کی وجوہات کی بنیاد جو آئی تھی کہ جس میں احمدیوں کا پاکستان مخالف سرگرمیوں کے متعلق ایک ٹائٹل لکھا ہوا تھا. میرا ایک مختصر سا سوال یہ ہے کہ کوئی بھی ہمارا غیر احمدی مسلمان بھائی جس کا تعلق ملک پاکستان سے ہے وہ ہمیں احمدیوں کی پاکستان مخالف سرگرمیاں ذرا ہائی لائٹ کر کے دکھا دیں, ہم مان لیں گے کہ واقعتاً احمدی جو ہے وہ پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں, جس کو بنیاد بنا کر انہوں نے یہ آرڈیننس جاری کیا ہے. کوئی ایک سرگرمی ایسی دکھا دیں کہ جس کو پاکستان مخالف کہا جاتا ہو یا آئین پاکستان کے خلاف کہا جاتا ہو, پاکستان سے غداری کہا جاتا ہو. مختصر سا سوال تھا میرا جو میں نے پیش کیا ہے. باقی ماشاءاللہ سے ہمارے دوستوں نے تمام باتیں بیان کر دی ہیں. جزاکم اللہ تعالیٰ واسع جزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جزاکم اللہ تعالیٰ جزا شیخ مبارک بھائی. ایک صرف میں چھوٹی سی بات عرض کروں گا, اس کے جواب کہہ لیں جو بھی ہے. غالباً قرآن پاک کی اشاعت کرنا یہ ان کے نزدیک اسلام دشمنی ہے, پاکستان دشمنی ہے, یا اسلام کے پیغام کو دنیا کے ان جگہوں پہ جا کے بیان کرنا اور اسلام کے حقیقی پیغام کو بیان کرنا, امن کے پیغام کو بیان کرنا انگریزوں کے سامنے, دوسری اقوام کے سامنے, شاید ان کے نزدیک یہی اسلام دشمنی ہے. اس کے علاوہ جماعت احمدیہ کیا کر رہی ہے؟ ٹھیک ہے نا, اس کے علاوہ جماعت احمدیہ ساری دنیا میں جو بھی ہم نے آپ کو وہ دکھایا بھی, وہ ملک نسیم صاحب کی آپ کی بھی آج میں نے بتائی جو اخبارات میں بھی چھپی ہیں, کیا تھا وہ اسلام کا اصل پیغام ہی بیان کر رہے ہیں نا. تو اس میں کون سی اسلام دشمنی ہے؟ باقی یہ کہ ہمارے مذہب کو آپ نے اپنے منہ سے اگر بیان کرنا ہے, جھوٹے پروپیگنڈے کرنے ہیں, اس کی بنیادوں پہ اپنے قوانین تبدیل کرنے ہیں, عوام کو ہمارے خلاف کرنا ہے, تو وہ ہم نے تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ پہ ہی فیصلہ چھوڑا ہے, وہ ہم اللہ تعالیٰ پر چھوڑتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیوں میرا خیال ہے کافی لمبا پروگرام ہو گیا ہے. آج میرا ارادہ تھا کہ 1.5 گھنٹے تک اس پروگرام کو ختم کر لوں گا, لیکن بہرحال وہ ایک بہت ہی ضروری اور اہم موضوع تھا. اس کے اوپر ہمارے دوستوں نے اظہار رائے کیا, آپ تک اپنی بات پہنچائی, اور جو بنیادی بات ہے وہ یہی ہے, وہ بنیادی پیغام یہی ہے ہمارے پیارے جو خاص طور پر ہمارے غیر احمدی پاکستانی بھائی ہیں کہ بھائیوں آپ کو دھوکہ دیا گیا ہے, آپ کے ساتھ فراڈ کیا گیا ہے. مذہب کے نام پر پاکستان کے اپنے آئین کو اس طرح سے توڑا مروڑا گیا ہے کہ وہ پاکستانی آئین کے دوسرے حصہ سے متصادم ہے. اور آخری بات, ہم تو اس میں جو بھی ہمیں پریشانیاں ہوئیں, اللہ تعالیٰ ہمیں ساتھ ساتھ دلاسا بھی دیتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہمارے اندر کی خوشیاں ہیں, جو مسکراہٹیں ہیں, وہ بھی ہمیں عطا کرتا ہے. لیکن آپ ذرا اپنی طرف بھی غور کیجئے, آپ کے سماجی, معاشی, معاشرتی کس طرح سے, کیا نام لوں, وہ جو شاہ زیب رانا صاحب نے پوری بات کری دی ہے, کس طرح سے اس ملک میں آپ آزاد ہوتے ہوئے غلام ہو گئے ہیں, سیاستدانوں کے غلام, کس طرح سے. لیکن ہم کوئی سیاسی ہمارا پروگرام نہیں ہے, لیکن آپ کے جو اخلاقیات ہیں ان کے کیا حالت آپ کی پہنچ گئی ہے, اس پہ بھی ذرا غور کیجئے گا. اور کچھ نہیں کر سکتے, کوشش نہیں کر سکتے, تو دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ وہ دن جلد لے کر آئے جب کہ ہمارا پیارا پاکستان, اس کا جو آئین ہے وہ اس اصل حالت میں واپس لوٹے جو کہ اسلامی آئین کی ایک حالت ہونی چاہیے. اور وہ حالت کیا ہے؟ لا اکراہ فی الدین, لا اکراہ فی الدین. اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیوں خاکسار کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.